أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم، إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله، إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها، في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره، ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه، وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العلي العظيم. وفي الحديث عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: من أبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة
ومن عصاني فقد أبى. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: أعلنوا النكاح واجعلوه في المسجد. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. وصدق رسوله النبي الصادق الكريم الأمين، ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين. الحمد لله رب العالمين. یہی مسجد، یہی مرکز، یہی گلزار جنت ہے، چلے آؤ مسلمانوں، یہی تخت محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم. الہی مسلمانوں پہ رحمت کی نظر کر دے، ہماری التجاؤں میں ذرا پیدا اثر کر دے. نمازیں ترک کر کے تیری یاد سے ہوئے غافل، انہیں تو نام احمد سے دوبارہ باخبر کر دے. کسی کو ناز ہوگا پارسائی کا، کسی کو ناز ہوگا پارسائی کا، عبادت کا، ریاضت کا، ہمیں تو ایک بھروسہ ہے محمد عربی کی شفاعت کا. اشارہ مل گیا جس کو، کنارہ مل گیا جس کو، سہارا مل گیا جس کو، نبی کی چشم عنایت کا، انہیں کیا ڈر ہے دوزخ کا، انہیں کیا خوف قیامت کا. درود شریف ساری نماز پڑھیں. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انك حمید مجید. اللهم بارك علی محمد وعلى آل محمد كما باركت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انك حمید مجید. نہایت محترم مکرم علماء کرام، خطباء کرام، اس پر وقار مسنون تقریب نکاح، دعوت ولیمہ، سنت شریعت کے اجتماع میں شریک بزرگوں، نمازیوں، دوستوں، عزیزوں، پیارے نوجوانوں، معصوم بچے، طالب علموں، خواتین مستورات، مکرمات، محسنات اور میرے جمیع اہل سنت حضرات، یہ میرے اوپر، آپ کے اوپر اللہ تعالیٰ جل جلالہ، اللہ جل شانہ، اللہ سبحانہ و اعظم شانہ کا بڑا احسان ہے. اللہ کے احسان عظیم کے شکریہ کے لیے ہم جن کو بھی اللہ کے گھر میں جمع رہے، ابھی بھی اللہ کے مہمان ہیں، اللہ کے شکریہ کے لیے بیٹھے ہیں. اس دور میں، یہ دور امت پر امتحان، آزمائش، فتنہ، فساد، فحاشی، بریانی، بغاوت، بےہودگی، بے ادبی، بے پردی، بے حیائی، بے عملی، بے دینی، بے نمازی کا دور ہے. اس دور میں یہ اللہ کا انعام ہے کہ مجھے اور آپ کو یہ مقدس اجتماع نصیب فرما رہا ہے. آپ سب کہیں الحمدللہ، سب کہیں. جن کو بھی آپ اور ہم اکثر ساتھی جمعہ میں اکٹھے تھے، یہ اللہ کا فضل ہے کہ ہمیں جمعہ خطبہ بیان نصیب فرمایا. اشتہار میں آپ نے پڑھا، ہمارے بابا غلام محمد صاحب، سویٹس والے، مٹھائی والے، اللہ سب کو غلام محمد بنائے. ایک بیٹے کا ان کو صدمہ ہوا، اس بیٹے کی خوشی نصیب ہے. انسان غمی خوشی سے مرکب ہے، نشے فراز آتے ہیں. اللہ نے ان کو صبر بھی عطا فرمایا، اللہ اجر بھی عطا فرمائے. بیٹے کی شادی پر مجھے اور آپ کو مسجد میں اکٹھا کرنا، صحیح نعت خوانی سنانا، قرآن حدیث کا بیان، ان کو جہاد کا ثواب ہے. کیونکہ آپ شادیاں دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، بڑے بڑے اچھے حاجی نمازی لوگ بھی شادی کے موقع پر، بچے بچی کے نکاح کے موقع پر نبی کی سنت کو خراب کرتے ہیں، اللہ کو ناراض کرتے ہیں. لیکن میں آپ کو مبارک دیتا ہوں، پورے پاکستان میں ہر مہینے میرے ایسے پروگرام ہوتے ہیں
وہ لوگ اللہ کے پروانے موجود ہیں, جو شادی میں بھی اللہ کا قرآن, غمی میں بھی اللہ کا قرآن. اللہ ایسا جذبہ سب کو نصیب فرمائے. ہمارے مدرسہ حسینیہ سے قاری محمد اکرم صاحب, پھر محمد افضل صاحب, میرے آپ کے بزرگ رہنما حب العلماء والاولیاء قاری خوشی محمد صاحب, ان سب نے مجھے بار بار فون پہ حکم کیا. آپ کو بھی اللہ نے یہاں پہنچایا, مجھے بھی پہنچایا. اللہ ہمیشہ توفیق نصیب فرمائے. آپ کے لیے میں دعا کر رہا ہوں. باہر سردی میں دوست بیٹھے ہیں, پوری مسجد کو بھر دیا ہے. انشاءاللہ اللہ آپ کو ڈبل مزدوری عطا فرمائے. علماء آگے آگے بیٹھے ہیں اپنے سلام والی کا خطبہ یہ سمجھ رہے ہیں. ایک رکوع قرآن کریم کا جو میں نے تلاوت کیا ہے 21ویں پارے سے احادیث مقدسہ, اسی عنوان سے. اللہ سب کو اولاد نصیب فرماوے, اللہ اولاد کی مصیبت سے بچاوے, اللہ بیٹے بیٹے کی خوشی نصیب فرماوے. آپ کو پتا ہے اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے, ساری مخلوقوں کو اللہ نے جوڑا جوڑا بنایا ہے, اکیلا صرف اللہ خود ہے, باقی سب جوڑے جوڑے ہیں. زنا حرام ہے, نکاح نبی علیہ السلام کی سنت ہے. ہر نبی نے نکاح کیے اور ہر ولی نے نکاح کیے. نبی علیہ السلام نے فرمایا ان نکاح و نصف الایمان, خطبے نکاح کی حدیث میں آپ سنتے ہیں ہمیشہ, ان نکاح من سنتی من رغب عن سنتی فلیس منی. قرآن کریم میں اللہ فرماتا ہے مرد عورت کا تعلق میں نے بنایا ہے, اور اللہ نے عجیب بات فرمائی ہے مرد کے متعلق عورت کے متعلق. ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, ہن لباس لکم وانتم لباس لہن علم اللہ. اللہ فرماتا ہے مرد عورت کا لباس ہے, عورت مرد کا لباس ہے. دیکھو آج آپ نے جمعہ پڑھایا, علماء نے پڑھایا, آپ نے پڑھا, لباس کا انتظام کیا, کپڑے استری کرو. لباس سے انسان کی شخصیت کا نکھار ہوتا ہے, وقار ہوتا ہے. اللہ معاف کرے جو سڑکوں پہ ننگے ہیں ان کو لوگ پوچھتے ہیں کون سلام کرتا ہے. اللہ نے انسان بھی بنایا, اس کی عزت اور شخصیت کے لیے کہو لباس بھی بنائے. مرد عورت کا لباس ہے, عورت مرد کا. اب ماننا پڑے گا عورت ہے مرد نہیں ہے تو وہ ننگی ہے, مرد ہے عورت نہیں ہے تو وہ ننگا ہے, لباس نہیں ہے تو ننگا ہے. اسی لیے اللہ نے جوڑے جوڑے بنائے. اللہ کا بڑا احسان ہے کہ مجھے اور آپ کو انسان بنایا. انسانوں سے دنیا بھری ہوئی ہے, پھر احسان ہے کہ اللہ نے مسلمان بنایا اور پیارے محمد عربی کی امت میں صلی اللہ علیہ وسلم. بابا غلام محمد جیسے لوگوں کا بڑا یہ ایمان ہے, بڑا جہاد ہے. حکومتیں کوشش کر رہی ہیں کہ امت میں نبی کی سنت ختم ہو جائے. میں نے خطبے میں حدیث پڑھ دی, جب بھی بچوں کا نکاح ہو, نبی علیہ السلام اپنے نکاح جتنے بھی کیے بیٹیوں کے صحابہ کے, حضور علیہ السلام نے اپنے نکاح جتنے کیے, جمعہ کو نکاح, جمعہ رات کو نکاح کرنا, مسجد میں نکاح پڑھنا. مسجد میں جو نکاح ہوگا اس کی برکت ہی برکت ہوگی, رحمت ہی رحمت ہوگی. جمعہ کے دن کو دعوت ولیمہ کرنا. دعوت ولیمہ بہت بڑی سنت ہے, بہت بڑی عبادت ہے. نبی علیہ السلام نے 11 نکاح فرمائے, 13 تک روایت آئی ہے. آپ نے قرض اٹھا کر بھی عجیب عجیب دعوتوں سے آپ نے ولیمہ کیا. یہ نبی علیہ السلام کی بڑی سنت ہے. انگریز ہمارا دشمن ہے, پچھلی حکومتوں کو اعلان کرایا کہ خوشی ہو, بیٹا بیٹے کی شادی ہو, برات جو آئے اس کو کھانا نہیں کھلاؤ. اب ملتان سے جو سرگودے سلام والی برات آئے ان کو پاپڑ کھلاؤ اور بوتلیں پلاؤ. پاپڑ تو بچے کھاتے ہیں. اب جو برات آئی ہے, شادی آئی ہے, ان کو کھانا مت کھلاؤ. اور جو قانون بنا رہے ہیں شریعت کے خلاف, ان کی شادیاں آپ دیکھو. ابھی میرے پاس بھی کارڈ ہے, شجا آباد رہتا ہوں, آؤ میں آپ کو ذمہ دار کی شادی دکھاؤں. 3 دن 3 رات ذمہ دار یوں کھاتے ہیں جیسے جانور کھڑے ہو کے کھاتے ہیں. کتنے من مرغیاں, بٹیر, بکرے, ان کے لیے کوئی قانون نہیں ہے. غریب کے لیے قانون ہے, دعوت کرے, بچے کی شادی پر دے کے بکائے, پولیس اٹھا کے لے جائے. لیکن الحمدللہ آپ لوگ جہاد کر رہے ہیں, نبی کی امت نبی کی سنت کو زندہ کر رہی ہے. اللہ فرماتا ہے ایک ہے اللہ کی ذات, بولو اللہ کی, دوسرے ہیں اللہ کو پہچاننے کے آیات, علامات, نشانات. یہ سب نشانیاں ہیں اللہ کی. اللہ ہے, اللہ نے یہ سب کچھ بنایا ہے. اللہ فرماتا ہے روزانہ شادی برادری کی ہوتی ہے یا دوستوں کی, جہاں نکاح کے لیے لوگ کٹھے ہوتے ہیں, اسی میں سوچو تو آپ کو میری توحید نظر آئے گی. ومن آیات ہی, یہ بھی اللہ کی قدرت ہے, اللہ کی نشانی ہے. ناپاک قطرے سے مٹی سے اتنا سونا انسان جوان بنایا, کس نے بنایا؟ جزاک اللہ, کس نے بنایا؟ اس کے بعد دوسری آیت شروع ہوتی ہے ومن آیات ہی, ومن آیات ہی, ومن آیات ہی. یہ بھی اللہ کی قدرت کی نشانی ہے, میری توحید کی نشانی ہے,
یہ بھی اللہ کو پہچاننے کے علامات ہے. ان خلق لکم من انفسکم ازواجا, میں نے خامد بیوی مرد عورت کے جوڑے جوڑے بنائے. کیوں بنائے؟ ازواجا لتسکنوا الیہا, مرد عورت کا تعلق نکاح کا ربط ضبط نظام کیوں بنایا؟ تاکہ مرد کو, انسان کو, جوان کو عورت کے ذریعے سکون. قاری صاحبان بیٹھے, علماء بیٹھے, پھر پڑھو پھر پڑھو. اللہ فرماتا ہے والذی خلقکم من انفسکم, جہاں بھی بیان ازواجا لیسکن الیہا لتسکن الیہا, فلما تغشاہا حملت حملا خفیفا فمرت بھی, جہاں بھی اللہ نے شادی کا بیان فرمایا, اللہ فرماتا ہے میں نے جوڑے جوڑے اس لیے بنائے کہ شادی اور عورت اور نکاح کے ذریعے سکون حاصل ہو. اب جو آدمی جان بوجھ کے نکاح نہیں کرتا, کہتا ہے میں بالکل سکون میں ہوں, کہو وہ جھوٹ بول رہا ہے. قرآن کہتا ہے بغیر عورت کے سکون نہیں. اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے, میں نے آج دعا کرنی ہے کہ عورت وہ ہو جو مرد کے لیے باعث سکون بنے. جس عورت سے مرد کو سکون نہیں ہے, وہ عورت دنیا میں چلتی پھرتی جہنم کی نشانی ہے. عورت ہے اس لیے کہ مرد کو سکون پہنچائے. انبیاء کی ذمہ داری زیادہ تھی, انبیاء کے مقابلے حکومت سے, فرعون سے, نمرود سے, ختم نبوت سرکار مدینہ کا مقابلہ پوری برادری ابو جہل ابو لہب کے کفر سے, سارا دن کی تبلیغ, محنت, کاوش, جد و جہد, بھوک پیاس سے جنگل پہاڑوں میں اللہ کی توحید کی محنت, مسلسل جد و جہد. رات کو اللہ نے پیارے محمد عربی کے سکون کے لیے عورتوں کا انتخاب کیا. میرے آپ کے نبی علیہ السلام کی پہلی شادی, پہلا عقد, پہلا نکاح, میری آپ کی پہلی اماں ام المومنین, مادر ملت, ملکہ رسالت, مادر امت, خاتون اول, سیدہ طیبہ طاہرہ اما خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. میں جب مکہ مکرمہ جاتا ہوں, کئی لوگ میرا ٹائم لیتے ہیں, ٹائم نہیں ہوتا. ایک حاجی وارث ہے کوٹدو کے علاقے کا, اس کے گھر بلا دعوت چلا جاتا ہوں دوپہر صبح. ان کے گھر والوں کو پتا ہے کسی وقت حقانی مولوی آ جائے گا, بھی کھانا کھلاؤ. گھر والوں کو کہتا ہوں حاجی وارث کے گھر جلدی کرو چائے پلاؤ, بن بلائے پہنچ جاتا ہوں. کیونکہ اس کا گھر اس پہاڑی پر ہے مکہ مکرمہ میں, جس پہاڑی کا نام ہے جبل سیدہ. وہاں میں فارغ ہوتا ہوں مکہ مدینہ, وہاں ہماری کیا خطابت جلسے ہیں, وہاں تو ہم مدینے والے کے در کے نوکر ہیں. وہاں پھر میں نے مطالعہ کیا کہ جبل سیدہ اس کا نام کیوں ہے. پھر مجھے وہاں مکہ میں کتاب نے بتایا کہ اسی پہاڑی پر اما خدیجۃ الکبریٰ کا مکان تھا, جس کے سات دروازے تھے. آدھی رات کے بعد بھی اما کے دروازے سے غریب کو تازہ روٹی ملتی تھی. میں اما کی خوشبو میں, محبت میں, حاجی وارث کے گھر ہر روز پہنچ جاتا ہوں, بلائے نہ بلائے پہنچ جاتا ہوں. پہلا نکاح میری آپ کی پہلی اما, سرمایہ دار, تاجرہ, سردار عورت, خدیجۃ الکبریٰ. بابا بھی بیٹھے ہیں, آپ بھی بزرگ بیٹھے ہیں. اگر کوئی عورت بیوہ ہو جائے, میں آپ کو کہوں کہ بیٹے کا نکاح اس سے کرو, ساری رات میں بیان کرتا رہا ہوں, دلائل دوں, آپ کہیں گے مولوی صاحب مجھے اللہ نے پیسہ دیا ہے, میں نے عید کا سیزن کمایا ہوا ہے, سلام والی بازار میں میری دکان ہے, میں اپنے بیٹے کو بیوہ سے دیا دوں, مجھے رشتہ نہیں ملتے, میری قوم نہیں ہے, برادری نہیں ہے, میرا پیارا جوان بیٹا ہے, بیوہ سے نکاح کروں. لیکن آپ کیا سمجھ سکتے ہیں, جوانی اور شباب اور انفوان اور عروج اور جمال, اور وہ بھی محمد عربی کا. یہ ربیع الاول کا تاریخ لوگ ہم سے لے رہے ہیں. میں آپ سے پوچھتا ہوں, حسن یوسف پیارے محمد عربی کے حسن کا مقابلہ کر سکتا ہے؟ یہ ایک الگ موضوع ہے. وہ حضرت عطاء اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ لاہور میں ساری رات یہی بیان کرتے رہے, حسن محمد, جمال محمد, صورت محمد. شاہ جی فرما رہے تھے میں مانتا ہوں یوسف بڑا سونا تھا, یوسف بڑا حسن کا شاہکار تھا, زلیخا مصر کے وزیر اعظم کی بیوی کنٹرول میں نہ رہ سکی. جب عورتوں نے تانا دیا کہ محبت کی, حملہ کیا نوکر پر, گھر کے نوکر پر, تو فرمایا عورتوں کے منہ بند کرنے کے لیے زلیخا نے بڑا خرچ کیا, دعوت بنائی, شاہی سواریاں بھیجی, شاہی سٹیٹ ہاؤس, شاہی مصر کے گیسٹ ہاؤس, ریسٹ ہاؤس میں مصر کی انسانیت, مصر کے حسن و جمال, حسین نسوانیت کو اکٹھا کر دیا زلیخا نے, بڑا خرچ کر کے سواریاں بھیج کے. شاہ جی عطاء اللہ شاہ بخاری بیان فرماتے رہے, میں مانتا ہوں یوسف بڑا حسین تھا, زلیخا ناز کر رہی تھی, اتنا بڑا خرچ کر کے محفل سجا کے بنا کے میں ان کو آج یوسف دکھاؤں گی, یوسف دکھاؤں گی. شاہ جی فرماتے تھے مجھے بھی کہنے دو, اللہ نے بڑی سواری بھیج کے, اللہ نے یوسف کو بھی لائن میں کھڑا کر کے فرمایا انتظار کرو بیت المقدس میں, میں تجھے محمد عربی دکھاؤں گا. شاہ جی نے فرمایا, آپ پڑھ سکتے ہیں حسن محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ پڑھ سکتے ہیں 25 سالہ جوانی اور وہ بھی محمد عربی کی.
اور عورت بیوہ دو گھروں سے بیوہ دونوں گھروں سے بچے ہیں. اما خدیجہ الکبرا 40 سال سے اوپر عمر ہو رہی ہے. عورت لندن کی میم ہو, فلسطین شام مصر کی حسن کا کریم ہو, کتنی بھی حسینہ جمیلہ عورت ہو, عورت کا شباب 40 برس تک ہے. 40 برس بعد وہ کیا کرے, وہ ڈھلنے کی عمر ہے. 40 برس اور بیوہ, اور عرب شریف میں مشہور ہے کہ نکاح ہو رہا ہے. عرب کے سردار جہاں سے نبی علیہ السلام نظر آتے تھے منت کرتے تھے, پیارا محمد صلی اللہ علیہ وسلم آج تک ہماری کوئی بات نہیں مانی, تو اپنی جوانی دے, سردار کا بیٹا ہے اور خدیجہ بیوہ ہے, بڑھاپے کو پہنچ رہی ہے, دو گھروں سے بیوہ ہے, بچے ہیں, 40 برس کی عورت اور جوانی, اور جوانی محمد عربی کی. نبی علیہ السلام نے جواب دیا, یہاں عمر اور جوانی اور بڑھاپے اور بیوہ کا معاملہ نہیں, تم نے آج تک بیوہ کو رسوا کیا ہے. آپ تاریخ میں یہ مدارس والے پیسے سیرت کی کتابیں بھری پڑی ہیں, جوان راہ نہ عورت, شکل عقل والی عورت اگر بیوہ ہو جاتی, عرب کے سردار اس کو آبادی سے نکال کے جھونپڑی بنا کے جنگل میں رکھتے تھے جانور کی طرح. یہ نوسط والی ہے, بیوہ ہے, خامن مر گیا, وہاں لسی پانی روٹی, وہ بیچاری مایوسی کی موت مر جاتی. نبی علیہ السلام نے فرمایا, تم نے آج تک بیوہ کو ذلیل کیا, میں بیوہ آمنہ کے شکم سے پیدا ہوا محمد صلی اللہ. فرمایا, میں نے اما کی بیوگی دیکھی ہے. رانا صاحب تو رانا صاحب ہیں, فرما رہے ہیں عرصہ دراز بعد, 2 سال ہو گئے ہوں گے میں سیلا والی میں آیا ہوں گا, بس 2 سال سے زیادہ نہیں, یہ عرصہ دراز ہوا. یہ تو بابا آپ کا دھنی ہے, ابھی تو خطرہ یہ خطیب بن گیا ہے. مجھے کہہ رہا دو ناتھ خان میری روزی پہ, تم جو مقرر بن گئے تو ہماری روزی پہ نہیں. اب یہ معاملہ الٹ ہو رہا ہے, ناتھ خان مقرر ہو رہا ہے, مقرر ناتھ خان ہو رہا ہے, میں درمیان میں پھنسا ہوں, صرف میں قرآن کا رولا کر رہا ہوں, باقی سب نعتیں پڑھتے ہیں. کیونکہ جو مزہ نعت میں ہے وہ قرآن میں نہیں ہے, نعت بھی نہیں سر بھی نہیں, کیا سر, قرآن تو پرانا مضبوط ہے. تو جناب انہوں نے آپ کو بتایا, میرا آپ سے پرانا تعلق ہے, اکثر مسجدوں میں میں نے سلام والی جلسے کیے ہیں. آپ پھر پڑھیں, میں قیامت تک ذمہ دار ہوں, اللہ کا گھر ہے, فرشتے آئے بیٹھے ہیں, میں قسم کھا کے کہتا ہوں. نبی علیہ السلام نے جمعہ کے خطبے میں مسجد نبی کے 9000 صحابہ کے اجتماع میں فرمایا تھا, 4000 عورت جمعہ پڑھ رہی تھی. حضور نے فرمایا, خیال کرنا میری امت والوں, میں نے اپنی اما آمنہ کی بیوگی کو دیکھا ہے, بیوہ کا دل اتنا زخمی ہوتا ہے, اتنا زخمی ہوتا ہے. او میری امت والو, پیسے والو, او نوجوانو, اگر آپ کے گھر میں فرمایا کوئی بیوہ عورت آ کے بیٹھ جائے, جب تک بیوہ عورت بیٹھی رہے اس کے سامنے بیوی سے مذاق نہ کرنا, بیوی سے ہنس ہنس کے بات نہ کرنا, بیوی کو پیسے نہ دینا, بیوی کو رشتے سے نہ بلانا, ایسا نہ ہو بیوہ کا ٹھنڈا سانس نکل جائے, تمہاری بیوی کو رب در در کے دھکے دے دے. حضور نے فرمایا, میں نے اپنی اما کی بیوگی کو دیکھا ہے, بیوہ کا دل بڑا زخمی ہوتا ہے. تو جناب حضور نے فرمایا, تم نے آج تک بیوہ کو رسوا کیا, میں آج پہلی شادی پہلا نکاح بیوہ سے کر کے بیوہ کی عزت بلند کروں. ساری رات میں اس پہ بات کر سکتا ہوں. بوڑھی عورت, بیوہ عورت, ہم جتنے بڑے مولانا بنے, آپ جتنے بڑے حاجی صاحب بنے, سر شام عورتیں سو جاتی ہیں, خامد رات کو. کئی بیچارے ایسے ہیں, کراچی میں جلسوں میں جاتا ہوں, کراچی کے مولوی عجیب ہیں, کسی پیسے والے کا بنگلہ بنا لیتے ہیں, یہاں اکانی صاحب رہیں گے, کھانا بھی ان کے ذمے, سب کچھ. تو بنگلے والا مجھے بنگلے میں جیسے جیل میں قیدی کو بند کر دیا, ہمیں بند کر کے وہ گم ہو جاتا ہے. یہ تو کاری اکرم صاحب تو دن رات ہمیں کھلا رہا ہے, یہ ضرورت وہ ضرورت, جب میں اٹھتا ہوں تو وہ جو مجھے کار پہ لے آیا تھا وہ غائب ہے. سب عورتیں ہیں کراچی کے بنگلے, اب میں پردہ کر رہا ہوں, وہ میرے ساتھ بول رہی ہیں, مولانا کھانا تیار ہے. بھئی وہ کہاں گئے صاحب, کہا جی بس وہ تو سمجھے. پھر کئی ایسے کراچی لاہور میں افسر آپ کو دکھاتا ہوں, بیگم غائب ہے, خود کھانا تیار کرتے ہیں. سارا ہر مہینے ہم دیکھتے ہیں. لیکن آپ پڑھیں ختم نبوت کے نکاح میں, پیسے والی عورت, ہماری اماں پیسے والے تھے, آپ سارا دن کما کے بیوی بچوں کو کھلاتے ہیں, پھر بھی بیوی راضی نہیں ہوتی. آپ کو تو پتہ نہیں ہے نا, آپ کی عورتیں تو آپ کی بیویاں ہیں نا, دوسری ہوتی ہیں بیگم. بیگم کے ترجمے کا بھی آپ کو پتہ ہے, اس کا معنی ہے بیگم. بس ایسے بازاروں میں گھومتے ہوئے جنت میں پہنچ جائے گی. یہ سارا چکر بیگموں کا, یہ جو قرآن کے خلاف بل پاس ہوا ہے, اور ہم کھپ کھپ کے اسمبلی پہ لڑ لڑ کے, اسمبلی بند کر کے دل نقل کر کے, یہ بیگموں کا چکر ہے اور کیا ہے. لیکن آپ پڑھیں, اسی سردی میں مکہ مدینہ کے پہاڑوں پہ برف پڑ رہی ہے, آمنہ کے لال غارے ہرا میں بیٹھے ہیں, قرآن نازل ہو رہا ہے, بوڑھی عورت ہے, اسی سے بچے ہیں محمد عربی کے. آدھی رات کے بعد امام الانبیاء تشریف لائے ہیں, بی بی خدیجہ سوچ نہیں ہے, بیٹھی ہوئی ہے. بس جو ہی دروازے پہ نبی پاک پہنچے, خوشبو آئی, خدیجہ کھڑی ہو گئی, تازی روٹی, بستر, ختم نبوت. بعد آپ حدیث پہ پڑھیں, کئی دفعہ نبی علیہ السلام نے فرمایا, مجھے دیر ہو جاتی ہے, وہی آتی ہے, غار میں ہوتا ہوں تو سو جایا کر, بوڑھی عورت ہے. کہا پیارے یہ بات نہ کرو, محمد عربی انتظار کرے, میں نیند کروں. آپ پڑھیں, عورتوں کو بتائیں, ہم تو کماتے ہیں تو گھر والے کھاتے ہیں,
یہ خدیجہ الکبرا سے پیسے سے محمد عربی کی روزگار تھی، پیسہ بھی اس کا، نوکر بھی اس کا، ختم میں وہ تجارت کرتے تھے. اس کے باوجود کبھی خدیجہ نے تانا دیا کہ محمد عربی میرے پیسے سے آپ کھا رہے ہیں، مکان بھی میرا، سامان بھی میرا؟ نہیں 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 نہیں. آپ پڑھیں کیا منظر ہوگا جب پہلی دفعہ غار حرا سے تشریف لائے. بی بی خدیجہ تو تیار بیٹھی تھی استقبال کے لیے. آپ تشریف لائے تو فرمایا بستر بناؤ. بستر بن گیا. جاگ رہے ہو؟ بول ندیم پوری فرماتے تھے جاگ رہے ہو یا بھاگ رہے ہو؟ مہربانی. میں تو جن کو بھی آپ کی محبت دیکھتا رہا ابھی بھی، میں کیا کہہ رہا ہوں، جلسہ سنتے رہو، خیال کرو ابھی کہیں آپ جلسہ ختم ہو جا کے گھر والوں کو کہیں بستر بنا دو، نہ مجھے گالی پڑے نہ آپ کو گالی پڑے. تو جیسے چل رہی ہے گاڑی چلتی ہے، میں سنا رہا ہوں. امام الانبیاء پہلی وحی جب آئی، پہلی دفعہ آپ نے جبریل امین کو اصلی شکل میں دیکھا، اس نے گلے لگایا امام الانبیاء کو، فوراً بخار، وحی کی شدت، ختم نبوت کا وزن. بستر بچھاؤ، اماں نے بستر بنا دیا. فرمایا زم میں لونی، جلدی کرو، رضائی ڈالو، کمبل ڈالو. میری آپ کی بیوی ہوتی تو کمبل ڈال کے یوں سو جاتی. بولو تو بیٹھے سارے اتھا ملتان بہاول پر، میں وہ گھر جان جا. پہلے تو کہیں جوان کو ضرورت نہیں تھی جو بستر بچھا، آپ بستر بنا دے دیں. یہ کوئی بےچارا تھکا ترکا بخار ہوئے تو زال کو دل سور سات جو گئی ہوں ویلے آتی جلے مکا پیا ہو سی اٹھو دکھا. لیکن آپ اپنی اماں کو پڑھیں، بستر بچھا کے رضائیوں پر ڈال کے نبی علیہ السلام کو اماں دبا رہی ہے، خدمت کر رہی ہے، رات ڈھل رہی ہے. دباتے پوچھا کہ آقا میں نے آج تک آپ کو ایسا پریشان نہیں دیکھا، آج خیر ہے؟ فرمایا سردی ہے، ذرا بخار ہے. کہنے لگی نہیں، بخار سے گھبرانے والا میرا محمد نہیں ہے، مجھے بتاؤ. فرمایا بس ذرا طبیعت میں آساز ہے. کہنے لگی نہیں، جب تک آپ کو سکون نہیں ہوگا مجھے سکون نہیں ہے، مجھے بتاؤ کہ مجھ سے پریشانی تو نہیں ہے، تو خدمت میں کمی تو نہیں ہے. جب اصرار کیا تو رحمت دو عالم اٹھ کے بیٹھ گئے چارپائی پر، بستر پر، پسینہ. فرمایا خدیجہ پریشانی یہ ہے، اب تک میں محمد بن عبداللہ تھا، ابھی میں محمد الرسول اللہ بن گیا ہوں. اب مجھے خطرہ یہ ہے، تو میری بیوی ہے. آدمی کو باہر دنیا سب کچھ مان لیتی ہے، بیوی مانے نہ مانے، بیوی ہے وہ، اس کے سامنے کیا ہے؟ تو مجھے خطرہ ہے تو سردار عورت پیسے والی ہے. کہنے لگی وہ مجھ سے آپ پریشان ہیں؟ تہجد کا ٹائم تھا، اماں کھڑی ہو گئی جذبات میں، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد انک محمد الرسول اللہ، میں تو آپ کے نکاح میں آئی ہی اس لیے. نبی علیہ السلام کو پھر بھی گھبراہٹ تھی، اب کیا منظر ہوگا. صبح کو نبی علیہ السلام کو کمبل پہنا کر، ان کا ایک بزرگ تھا تورات انجیل کا ماہر جناب ورقہ بن نوفل، وہ دم درود کرتا تھا. تجھے نہیں سمجھتے، میں خود ہی پیر بن رہا ہوں تھوڑے سے، پیر طریقت میرا اشتہار میں لقب ہو جائے گا. یہ بڑا اچھی بزنس ہے، کافی ساتھ والے سائڈ بزنس ہے، بے روزگاری کا دور ہے. ابھی جلسے کے بعد بیٹھے ہیں، میں رانا کو ان کو بتا دوں گا. بڑے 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 ہمارے بزرگ جن کے بیٹے مقرر خطیب نہیں بن سکے، ان کو تعویذات پہ لگا دیا، کوٹھی بھی بن گئی، کار بھی بن گئی، وغیرہ. حقانی ویسے رول رہا ہے، مزہ تو تعویذوں، زیارتیں بھی مفت، بشارتیں بھی مفت. یہ پاکستان اور ہندوستان میں بڑی بزنس ہے، کمائیں احمق اور کھائیں ہم، نہ فکر نہ فاقہ نہ غم. لیکن وہ منظر کیا ہوگا، نبی علیہ السلام کو کمبل اوڑھ کے ساتھ لے کے ورقہ بن نوفل کے پاس خدیجہ الکبریٰ آئی. کہا تو بزرگ ہے، تو عالم ہے، میرے محمد عربی کو پریشانی ہے، اس کو ذرا دم کر دو. کیا پوچھا؟ کیا ہوا؟ حضور نے فرمایا غار حرا میں اکثر بیٹھتا ہوں، اتنے سالوں سے اس غار کے ساتھ میری دوستی ہے، خلوت میں اللہ اللہ کرتا ہوں. اس طرح کا ایک فرشتہ آیا، مجھے پھینچا، دبایا، گلے لگایا، اقرا بسم ربک الذی خلق. ورقہ بن نوفل کھڑا ہو گیا، حضور کی زمین پہ بوسا لیا. کہا خدیجہ اس کو لے جا، میں دم نہیں کر سکتا. کہا تجھے مبارک ہو، میں نے آخری نبی کو دیکھ لیا. آپ نہ گھبرائیں، وہی جبریل ہے جو 125,000 نبیوں کے پاس آتا ہے. پہلا نکاح نبی علیہ السلام نے بیوہ سے کیا. ابھی آپ نے ساتھیوں سے نعت خوانی میں سنا، کنواری باقرہ ہماری اماں عائشہ صدیقہ جیسی عظیم خاتون، دو زینب ہماری مائیں ہیں. ایک زینب وہ ہے جب اس کے ساتھ ہماری مائیں سوکنے سرائیکی زادن پہاج بولو تو صحیح، تجھے تو دیکھتے تھے بیٹھو، قبرستان نہ بنو نا، پاکستان بنو. کوئی دو بیوی والا بیٹھا اس سے صحیح ترجمہ پوچھو. سوکن سرائیکی میں زادن تو تھا رکھے کچھے کھڑے پونے باتیں ہو جاتی تھی. تو ہماری اما ایک زینب ہے حضور کی رشتہ دار، وہ کھڑی ہو گئی. کہا بالکل ٹھیک ہے، ابو بکر صدیق کی بیٹی صدیقہ ہے، امیر معاویہ جیسے امیر سردار ابو سفیان کی بیٹی محمد عربی کی بیوی ہماری اماؤں میں حبیبہ ہے. ٹھیک ہے، تم بڑی عورتیں ہو،
میرے ساتھ تم ماتھا نہ لگایا کرو، میرے بخت اور شان اور مقدر کا مقابلہ تم نہیں کر سکتی. ذرا غور فرمانا. اما عائشہ کو بھی کہا، تم کیا میرے ساتھ ماتھا لگاتی ہو، میرے مقدر کا مقابلہ تم کر ہی نہیں سکتی. انہوں نے کہا کیوں؟ اما زینب نے کھڑے ہو کے فرمایا سوکنوں میں زوجوکن اہلوکن، علماء سمجھے، زوجوکن اہلوکن، زوجوکن اہلوکن، خدیجۃ الکبریٰ سے لے کر عائشہ صدیقہ کر ہی نہیں سکتی. انہوں نے کہا کیوں؟ اما زینب نے کھڑے ہو کے فرمایا سوکنوں میں زوجوکن اہلوکن، علماء سمجھے، زوجوکن اہلوکن، زوجوکن اہلوکن، خدیجۃ الکبریٰ سے لے کر عائشہ صدیقہ حمیرہ سلام اللہ علیہن، تم سب کے نکاح محمد عربی کے ساتھ ماں باپ نے کیے، رشتہ داروں نے کیے، فرش پر کیے، مکہ مکرمہ میں، مدینہ منورہ میں، میں صرف زینب ہوں، میرا نکاح محمد عربی کے ساتھ عرش پر ہوا، عرشوں پر ہوا، فرش پر نہیں ہوا، عرشوں پر ہوا. جب حضور کو پتا چلا تو زینب کے علم حاضر جوابی پر حضور رو پڑے. فرما بالکل سچ کہا زینب نے، کہا تم میرے ساتھ کیا مقابلہ کر سکتی ہو، قرآن اسی کو کہتا ہے فلما قوا زید منها وطرا، فلما قوا زید منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين. اسی کو بیان ہے. اللہ نے ہمارے نبی کی شادیوں کے انتخاب کیے، جگہ جگہ قرآن کہتا ہے یا ایها النبی، میرا لاڈلا نبی، آخری نبی، مدنی کریم، انا احللنا لك ازواجك اللاتی آتیت اجورهن وما ملکت یمینک، قیامت میں قرآن نے صاف بیان کر دیا نوح علیہ السلام جیسا نبی ان کی بیوی جہنم میں جا رہی ہے، لوط علیہ السلام جیسا نبی گھر کے معاملے میں پریشان، بیوی کتنی پیاری ہوتی ہے وہ جہنم میں جا رہی ہے. قرآن کہتا ہے ضرب اللہ مثلا للذین، ضرب اللہ مثلا للذین کفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين، كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. پاکستان کے بد نصیب ملنگ، قرآن سے محروم، سیون کی دربار پہ جا کے ڈانس کرنے والے چرسی حفیمی، وہ زبان درازی نہ کریں. جن نبیوں کو گھروں کی پریشانی ہوگی ان کو اللہ نے قرآن میں بیان کر دیا، ہمارے محمد عربی کو صاف فرما دیا میرا محبوب تجھے اور تیری جماعت، تجھے گھر کے معاملے میں میں پریشان نہیں کروں گا، تو محمد بھی بحث، تیری جماعت بھی بحث، تیری بیویاں بھی بحث، اور ہر جگہ پر جگہ جگہ اللہ نے ختم نبوت کے گھروں کی نگرانی کی. قرآن کے دو دو رکوع میں یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتك ونساء المؤمنين. کیا شان ہے محمد عربی کی گھر والیوں کی، اپنی اما کی شان سنو، علالی بیٹا اما کی تاریخ کو زندہ رکھتا ہے. کیا شان ہے محمد عربی کی ازواج مطہرات مقدسات کی، کلمہ پڑھنے والوں کیا شان ہے محمد کی بیویوں کی. آج آپ یہاں مسجد میں بیٹھے ہیں، ابھی چیف منسٹر، وزیر اعلیٰ، وزیر اعظم کا ٹیلی فون آ جائے، سارے شہر پہ آپ روب رکھیں گے، میری ڈائریکٹ بات ہے اسلام آباد سے، میری ڈائریکٹ بات ہے پرائم منسٹر سے، گورنر سے، پرائزیڈنٹ سے، پریزیڈنٹ سے، میری ڈائریکٹ بات ہے. قرآن نے ڈائریکٹ محمد عربی کی گھر والیوں کو خطاب کیا، اللہ نے خود بلا کے کہا یا نساء النبی، وہ میرے محمد کی بیویاں، وہ نبی کی عورتیں، یا نساء النبی لستن کاحد من النساء ان اتقیتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمن الصلاة وآتين الزكاة وأطعن الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. نبي بھی پاک، نبی کی گھر والیاں بھی پاک. اللہ ہمارے نبی کو عورتوں کے معاملے میں پریشان نہیں کرے گا. ساری بحشت میں ابھی جبریل امین نے بتایا پیارے محمد عربی یہ تو دنیا کی بیویاں ہیں، جنت میں دو اور عورتوں کا نکاح کا فیصلہ عرش پہ ہو گیا ہے، ایک کنواری ایک بیوہ، سمجھے نہیں، ایک کنواری اور بیوہ، کنواری مریم ہے جس کے نام کو اللہ نے قرآن کی صورت بنا دیا، اس کا نکاح محمد عربی سے ہوگا، کسی مرد نے ہاتھ بھی نہیں لگایا.
اور بیوہ جو ہے وہ فرعون کی بیوی آسیہ. وضرب اللہ مثلا للذین آمنوا امرأة فرعون. اب عورتیں دین تباہ کر رہی ہیں مکان سامان کے لیے, نوکری اچھی ہے. آسیہ نے بنگلے کو ٹھوکر ماری, بادشاہ خامن کو ٹھوکر ماری, دنیا میں بحث لے لی. دنیا میں آپ بیٹھے, کسی کو دنیا میں جنت کا سرٹیفکیٹ ہے؟ جن کو بھی جمعہ میں آپ ابھی بھی آپ سردی میں بوڑھے بزرگ صرف اس لیے کہ رات آباد ہو جائے, جہنم سے بچ جائیں. آسیہ وہ عورت ہے, دنیا میں اللہ کو کہا مجھے جنت دے دے دنیا میں. اذ قالت ربی بنی لی عندک بیتا فی الجنہ ونجنی من فرعون وعملہ ونجنی من القوم الظالمین. تفسیروں میں پڑھیں, جب آسیہ پہ کوڑے برس رہے تھے, شاہی جسم سے خون کے فوارے نکل رہے تھے, جب ہڈیوں کا ڈھانچہ بچ گیا, حسن و جمال کی ملکہ عورت, شاہی بنگلے میں رہنے والی, جب ان کی موت کا وقت آیا, اللہ دنیا میں, اللہ نے دنیا میں بحث کا بنگلہ دکھا دیا. سارا مصر رو رہا تھا, آسیہ مسکرا رہی تھی. دنیا میں بحث لے لی اللہ سے, دنیا میں مجھے بحث دے دے اللہ. اللہ اکبر. اب جو حالات آپ کے سامنے ہیں, حکومت کا پریشر ہے, سارا دن آپ پڑھتے ہیں, صدر صاحب نے ٹی وی میں کہا عورتیں کوشش کرو, کوشش کرو مردوں کے برابر شانہ. قرآن کریم میرے سامنے مسجد میں بیٹھے, مجھے خود مولانا فضل الرحمان نے بتایا, کامل صاحب جلسوں میں دعا کرایا کرو, اللہ پاکستان کے عذاب نہ بھیجے. کام سے پوچھو کہ اسمبلی میں جب ہمارا جھگڑا چل رہا تھا اس حقوق نسواں بل پر, تو ایک کاف لیگ کی پلی پلائی ایک سائیوال کے فارم کی بھینس کی طرح ایک کشمالا کارے کا, مولانا فرماتے مجھے ذلیل کیا انہوں نے, میں نے اپنے چیمبر میں بلا کے کہا کہ تمہیں سمجھ نہیں ہے, مرد کو مرد بنانے والا اللہ ہے, عورت کو عورت بنانے والا اللہ ہے, تم کیسے ہمیں اسمبلی میں تنگ کر رہی ہو؟ عورت مرد کے برابر ہو سکتی ہے؟ عورت عورت ہے, مرد مرد ہے, پھر آپ کہتے ہو مردوں کے برابر. مولانا فرماتے ہیں میں نے کہا مرد کو تو اللہ نے حکم دیا ہے کہ زنا نہ کرو, نکاح کرو, زانی ہو کے مرے گا نسل تباہ ہوگی, نکاح کرو, توفیق ہے تو ایک کرو, دو کرو, تین کرو, چار, ٹھیک ہے نا؟ تو آپ جو کہتے ہیں مردوں کے برابر, آپ کا کیا مطلب ہے؟ کہنا کہ مولانا ٹھیک ہے اگر ایک مرد چار عورتیں کر سکتا ہے تو ہم بھی. میں نے کہا جاؤ نکل, خدا کا عذاب نہ آئے. مولانا فرماتے جاؤ, تمہاری ٹانگیں توڑیں گے, لڑیں گے, مریں گے, ایک ہم سارے کو نہیں دیں. جاؤ نا یورپ میں دیکھو, اللہ معاف کرے ہمارے ملک کو یورپ بنانے کا پروگرام ہے. یہ قرآن کریم میرے سامنے جھوٹے پہ لعنت ہو, جیسے یہاں میرے ساتھ رانا صاحب کے نعت خواہ ہیں, انگریزوں کے ملک میں بھی پاکستان میں میرے ساتھ یہ سلمان گیلانی کچھ ہو سے, یہ انگلش میں نعت پڑتا ہے انگریزوں کے ملک میں, تو جناب وہاں تھائی لینڈ, سنگاپور, ہانگ کانگ, افریقہ, لندن, اتوار کے دن میں نہیں جاتا تھا جلسے کا مذہب, اتوار کے دن میں نے کہا نہیں, جس طرح جانوروں کی آپ کے پاکستان میں منڈی ہوتی ہے, اتوار کے دن ننگی عورتیں سڑکوں پر ہزار ہزار کے قافلے اور کھڑے ہو کے شراب پیش کر رہے ہیں, زنا کی دعوت دے رہے ہیں. رو پڑا, ہانگ کانگ کے ملک میں سرکاری ریسٹ ہاؤس میں جلسہ ہوا بڑی قیمت سے, انگریزوں کے سینے پر بھی خواتین آئیں جن کی ہاتھوں کو بھی پردہ تھا, پاؤں کو بھی پردہ تھا. ابھی ہمارا بیان شروع نہیں ہوا تو پہلے اعلان کیا عورتوں نے کہ پاکستان سے علماء آئے ہیں, ہم عورتیں پردے کے ساتھ آئیں, پردے کا انتظام کرو, پردے میں بیٹھ کے قرآن بیان سنے. فرانس میں, ہانگ کانگ میں, میں نے کہا شاباش, محمد عربی کی حلالی امت کی عورتیں. آپ شہر میں رہتے ہیں, آپ نے پڑھا نہیں ہے پچھلے سالوں میں فرانس میں جو الیکشن ہوا, وہاں قومی اسمبلی کی پارلیمنٹ کی ممبر کلمہ پڑھنے والی مسلمان خاتون ممبر بن گئی, جب پارلیمنٹ میں آئی سکارف پہن کے, اسمبلی میں برقع پہن کے. تو انگریز فرانس کے ملک میں برقع, انہوں نے کہا یہ کیا ہے؟ اس نے کہا یہ سکارف ہے, یہ دوپٹہ ہے, یہ برقع ہے, کس نے پہنایا؟ کہا میرے محمد عربی نے پہنایا. انہوں نے کہا اس کی رکنیت ختم کر دو, اس کو نکال دو. کہنے لگی رکنیت ختم کر دو, اسمبلی میں نہ بیٹھنے دو, محمد عربی کا پہنایا ہوا حجاب پردہ میں نہیں اتارتا. فرانس کے ملک آپ دیکھیں گے انشاءاللہ برطانیہ کے سینے پر محمد عربی کی سنت کا جھنڈا بلند ہو رہا ہے. مسجد میں بیٹھے قرآن کے سامنے آپ اخبارات پڑھا کریں, پچھلے ہفتے کے اخبار نے رپورٹ دیا ہے برطانیہ میں تیزی کے ساتھ جو بچہ پیدا ہو رہا ہے اس کا نام محمد رکھ رہے ہیں. برطانیہ میں, لندن, جس جو بچہ پیدا ہو رہا ہے نام محمد صلی اللہ. یہ کہاں قرآن کو مٹا سکتے ہیں؟ صرف قرآن کی کرامت کو دیکھ کے, نبی کے معجزے کو دیکھ کے باولے ہو گئے, باولے چتے ہو گئے, ختم نہیں کر سکتے. یہ دنیا پیدا ہی محمد عربی کے لیے ہوئی ہے. یہ قرآن غالب اور نافذ ہونے والی کتاب ہے, اللہ سب کو نصیب فرما. اب بات میں یہی کر رہا تھا کہ اللہ ہمارے نبی کو گھر والوں کے معاملے میں پریشان شرمسار نہیں کرے گا, قرآن میں فرما دیا. تو بھائی اللہ کہتا ہے یہ میری توحید کی علامت ہے. دیکھو بابا غلام محمد نے تو بیٹے کو سلا والی میں اپنے رشتہ داروں میں, اللہ سب کو رشتہ داروں کے رشتے نصیب کرے. میں اسی طرح کے سلسلے کا بیٹھا ہوں, شجا آباد سے میں مشہور ہوں, حالانکہ میں رحیم یار خان کا ہوں. پرسوں میرا جلسہ اپنی بستی رحیم یار خان میں ہے, ترسو بھی ادھر ہے, پورا ہفتہ بستی میں ہے, لیکن میں شجا آباد سے مشہور ہوں. رانا صاحب جانتے,
بس میری اپنی طبیعت ہے، شادی میں اپنی منشا کی کرتا ہوں، کہاں ملتان کہاں شجاباد، میرے ماں باپ نے بھی شجاباد نہیں دیکھا، ابھی میں توسا ڈیرا اسماعیل خان کا بازار، شادی کے لیے مرد کو اختیار ہے، آپ نے ابھی نعت میں سنا ہے اللہ نے محمد عربی کو عائشہ کی تصویر دکھائی، آپ شادی کو کیا سمجھتے ہیں عیاشی کی چیز ہے، یا عیاشی کی چیز ہے جہاں پکڑ کے، نہیں، زندگی کا ساتھی ہے، عورت کا نام ہے رفیقہ حیات، یہ میرے سفر کے ساتھی ہے، یہ نعت خان رفیق سفر ہے، یہ میرا رفیق دین کا دوست ہے، یہ میرا مذہب کا دوست ہے، یہ میری جماعت کا رفیق ہے، عورت کا لقب ہے رفیق حیات، زندگی کی ساتھی، پوری زندگی کی رازدار، آپ اس کا انتخاب کر سکتے ہیں، اللہ نے محمد عربی کو عائشہ کا فوٹو دکھایا، اس سے تیرا نکاح ہوگا، اس لیے اجازت ہے۔ آپ سے پوچھتا ہوں، کسی پر میں بات کروں قسم کھا کے کہتا ہوں ساری رات ختم ہوگی، بات ختم نہیں ہوگی، آپ خود سمجھتے ہیں، لڑکی ہندوستان کی اور لڑکا جو ہے وہ جناب وہ جرمنی کا، چین کا، کہاں کا نکاح ہو گیا، ماں باپ سے بھائی بہن کا بیٹھا ہے، پاکستانی لباس میں بیٹھے ہیں، کہاں ملتان کہاں شجاباد، میرے ماں باپ نے بھی شجاباد نہیں دیکھا، ابھی میں توسا ڈیرا اسماعیل خان کا بازار، شادی کے لیے مرد کو اختیار ہے، آپ نے ابھی نعت میں سنا ہے اللہ نے محمد عربی کو عائشہ کی تصویر دکھائی، آپ شادی کو کیا سمجھتے ہیں عیاشی کی چیز ہے، یا عیاشی کی چیز ہے جہاں پکڑ کے، نہیں، زندگی کا ساتھی ہے، عورت کا نام ہے رفیقہ حیات، یہ میرے سفر کے ساتھی ہے، یہ نعت خان رفیق سفر ہے، یہ میرا رفیق دین کا دوست ہے، یہ میرا مذہب کا دوست ہے، یہ میری جماعت کا رفیق ہے، عورت کا لقب ہے رفیقہ حیات، زندگی کی ساتھی، پوری زندگی کی رازدار، آپ اس کا انتخاب کر سکتے ہیں، اللہ نے محمد عربی کو عائشہ کا فوٹو دکھایا، اس سے تیرا نکاح ہوگا، اس لیے اجازت ہے۔ آپ سے پوچھتا ہوں، کسی پر میں بات کروں قسم کھا کے کہتا ہوں ساری رات ختم ہوگی، بات ختم نہیں ہوگی، آپ خود سمجھتے ہیں، لڑکی ہندوستان کی اور لڑکا جو ہے وہ جناب وہ جرمنی کا، چین کا، کہاں کا نکاح ہو گیا، ماں باپ سے بھائی بہن سے لڑکی کا وہ تعلق محبت نہیں جو نکاح کے ذریعے خامن سے محبت، میں سیاح آدمی ہوں، میں نے بیسیوں واقعات سینکڑوں دیکھے ہیں، 10 سال پہلے کی بات ہے، میں جناب حیدرآباد سے کراچی کوچیں جاتی ہیں، اس میں ہم بیٹھے تھے، میری سیٹ سے آگے اے سی کوچ میں لڑکی، ہم بیٹھے تھے، میری سیٹ سے آگے اے سی کوچ میں لڑکی بیٹھی ہے، اور جناب اس کے ساتھ نوجوان لڑکا بیٹھا ہے، پاکستانی لباس میں بیٹھے ہیں، ہم کنڈکٹر کو کہہ رہے ہیں بھی عصر کی نماز پڑھنی ہے، عصر کی نماز پڑھنی ہے، تو اس نے کہا جی یہ آگے پل آ جائے گی، وہاں چیک پوسٹ ہے، پولیس چیک کرتی ہے بسوں کو، کوچوں کو، کافی وقت لگتا ہے، مولانا آپ پریشان نہ ہو، آپ اتر کے نماز پڑھ لینا، وضو بھی کر لینا، نماز بھی پڑھ لینا، کراچی کا بارڈر ہے، وہ پل پہ ساری ٹریفک رک جاتی ہے، اس کی کوچ چیک کرو مسافروں کو، اصلا مسئلہ کچھ نہیں ہے، ہم اترنے لگے، لڑکی نے مجھے کہا اردو میں، مولانا ان کو بھی نماز ساتھ پڑھا دو، اچھا وہ اترا ہمارے ساتھ، اب جناب ہم اس کے ساتھ بولتے تھے، وہ ہماری کوئی زبان سمجھتے نہیں تھا، میرے ساتھ تو نوت خان بابا ٹائم دین تھا، وہ کہنے لگا مول صاحب یہ تو پورے دا پورا دانت ہے، کوئی گال سمجھتے نہیں، ہم نے اس کو اشارے سے کیا وضو کرنا، اس نے ہاں ہاں وضو کرنا، میں نے کہا نعت خان کو کہا لے جاؤ اس کو وضو کراؤ، وضو کر کے آ گیا، ہم جو بات کرتے وہ ہماری کوئی یار من ترکی وہ من ترکی نہ مل جانا، وہ سمجھتا نہیں تھا، نماز پڑھی، نماز پڑھ کے جناب ہم واپس آ گئے، حیران ہو گئے کہ بھئی وہ لڑکی نے کہا کہ اس کو بھی نماز پڑھا دیں، جماعت میں شامل کریں، وہ تو ہماری کوئی بات سمجھتا ہی نہیں، اب ہم بیٹھے ہیں، یونیورسٹی کالج جو ہے وہ لڑکیوں کو بڑا دلیر بنا دیتی ہے، قرآن جو ہے وہ لڑکی کی آواز کو بھی پردہ دیتا ہے، ذکر کو بھی پردہ دیتا ہے، قرآن حکم کرتا ہے مولوی مسجد میں بیان کرے گا، مولوی میدان میں مجمع میں جلسہ کرے گا، عورت کو حکم ہے جتنا ذکر کرے تلاوت کرے، وَذْكُرْنا مَا يُتْلَى فی بیوتکن فی بیوتکن من آیات اللہ والحکمہ ان اللہ کان لطیفا خبیرا ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین۔ اب جناب ہم میں اور نعت خان آپس میں گفتگو کر رہے ہیں، یار یہ کسی ملک کا نوجوان ہے کیا ہے، چٹا گورا انگریزوں کی شکل میں ہے، تو لباس تو پاکستانی ہے، شلوار قمیص، اچھا وہ لڑکی جو ہے اس کو انگلش میں کہنے لگی یہ مولوی حقانی ہے پاکستان کا، یہ بڑے جلسے کرتا ہے، اس کو انگلش، تو چاچا نعت خان نے پوچھا
وہ تو تو ہم جانتی ہے. اس نے کہا میں لاڑکانہ کی ہوں, یہ مولوی حقانی لاڑکانے میں جلسے کرتا ہے, اس کی کیسن میں سنتی ہوں. اوہ سرے کی وجہ کیا وہ لڑکی سمجھی تھا نا, اوہ کہ تو تو ساکو جان دی پاکستان دی اے داند کتھو جائے. ناد خواہ بڑا مزہ کی پورا جائے بابا کہتی. اس نے کہا میں لاڑکانے کی ہوں, میں پاکستان کی ہوں, یہ میرا شوہر ہے, یہ جمہوری کوریا کا لڑکا, جمہوری کوریا کا لڑکی پاکستان کی. کہنے لگے میرا شوہر ہے, ہمارا نکاح ہوا. اب جناب زبان اور جناب ثقافت اور طبیعت اور جناب زبان اور لیکن نکاح کے ذریعے دو بول حق مہر کے ذریعے اللہ کہتا ہے سمجھتے نہیں ہو کہ رب کیا ہے, رب کی قدرت اور میرے نظام کو نہیں سمجھتے ہو. لڑکی چائنا کی, جرمن کی, جناب لڑکی سعودی عرب کی اور لڑکا پاکستان ہندوستان کا, اس کی زبان اور وطن اور ان کا مزاج اور وطن اور کہاں پیدا ہوئی کہاں جوان ہوئی, لیکن نکاح کے دو بول کے ذریعے لتسکنوا الیہا وجعل بینکم مودۃ ورحمۃ مودۃ ورحمۃ مودۃ ورحمۃ. نکاح کے ذریعے میں نے خاوند بیوی کی وہ محبت رازداری دوستی رکھ دی, اب ماں باپ سے وہ رازداری نہیں جو خاوند سے آئے. نکاح کے ذریعے وطن کہاں, قوم کون سی, قبیلہ کون سا, یہ محبت کا کنیکشن کرنٹ پیدا کرنے والا کون ہے. ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون. جس قوم میں دماغ ہو, سوچ ہو, فکر ہو, جن کا تدبر, جن کی فہم صحیح ہو, وہ سمجھ سکتے ہیں مجھے بیوی دینے والا کون ہے. بہت سارے رشتے ہیں, کروڑ پتی لوگ, خون کا رشتہ, قریبی رشتہ دار, میں قرآن کے سامنے گواہ بیٹھا ہوں, ڈھائی ڈھائی لاکھ روپیہ نقدی حق مار دیا اور بنگلے دیے, لیکن آٹھویں دن طلاق ہو گئی, رشتے داروں میں نہیں بن سکی. اللہ کہتا ہے میں قدرت دکھاتا ہوں, میں محبت کا رشتہ کرنٹ نہ رکھوں تو سکے خالہ زاد چچا زاد ہیں, نہ بنے تو نہ بنے, بن جائے تو لڑکا عرب کا, لڑکی عجم کی, لڑکی عرب کی, لڑکا عجم کا, وہ دوستی بن گئی قبر حشر کی دوستی. یہ اللہ ہے, یہ کون ہے. نبی علیہ السلام نے اپنے نکاح کیے, نکاح میں حق مہر گواہ یہ نکاح کا حصہ ہے. بولو نا, میں جب نکاح پڑھاتا ہوں تو یہ غریب شریف لوگ بھی, ملک کا مشہور مولویوں, کوئی پجیرو والا, لینڈ کروزر والا, ٹو ڈی والا آئے تو پھر میرے ساتھ ذمہ دار ہے, شوج آباد آ کے دیکھو 40 مربع کے مالک, جب مجھے لے جاتے, ابھی بھی شادی ہے ان کے بیٹے کی, جناب لے جاتے ہیں تو میں پوچھتا ہوں بھائی یہ حق مہر کتنا ہے. وہ پیسے والے بولتے ہیں جی 20 تولے سونا, 2.5 لاکھ روپے کی جناب کوٹھی, اور جناب 5 لاکھ کی گاڑی. اچھا بھی, پھر میں کہتا ہوں یہ حق مہر لڑکی کو دینا ہے معجل یا معجل. وہ پریشان ہوتے ہیں, یہ حقانی تو عجیب مولوی ہے, کیونکہ وہ تو ہے نا ذمہ دار, یا انگریزی والے معجل معجل عربی ہے, ان کو کیا پتا ہے. میں کہ میاں حق مہر نکاح دا حصہ ہے, یہ فوری ادا کر دے سو یا بعد اچ دے سو. وہ آدھن یار سارے دا مولوی روزانہ نکاح پڑھیں دن, وہ تو یہ آدھن حق مہر لکھویں دا ہوئی دے دیویں دا نہیں ہوئی دا, ہونی کئی پچھے ہی بیٹھو. رحیم یار خان میں لغاری خاندان ہے, وہ سارے نیک جو بندی سب رحیم آباد جاؤ لغاری, وہ ایم این اے ایم پی ہیں ابھی, ضلع کا ناظم لغاری ہے, وہ فوت ہو گیا پورا لغاری. میں نے وہاں جلسے میں کو ایسے بیان کر دیا بھائی نکاح میں حق مہر جو لکھواؤ وہ بیوی کو ادا کرو, اس کا حق ہے, ورنہ قبر میں پوچھو گی. حق مہر نہ دو تو نکاح مشکوک ہے, نکاح مکروہ ہے, نکاح منحوس ہے, اولاد بے دین ہوگی, بے نماز ہوگی, نکاح جو صحیح نہیں ہے. حق مہر نکاح کا جو حصہ ہے, جز ہے. ایسے جب میں نے بیان کیا, وہ 70 سال کا بوڑھا ذمہ دار بیٹھا تھا, جلسہ ختم ہوا, بیوی کو کہا میں نے تو 13 لاکھ روپیہ دینا ہے. اس نے کہا 1 لاکھ روپیہ, میں 50 سال کی, تو 70 سال کا, اور ابھی نواسے پوتے ہیں, کس چیز کا 1 لاکھ روپیہ. مولوی نے ابھی بیان کیا ہے حق مار دینا ہے. وہ پریشان ہو گئے, اگر مولوی
وہ کہ مولوی کیا، باقی مولوی کا سایہ جو نہیں میرے کو، میں تو پیتی بیٹھا. چھوڑو، اس نے کہا کیا چھوڑو، نہ تو دھین بس. اس نے لاکھ روپیہ دیا. مائی نے مجھے ٹیلی فون کیا، مولوی صاحب اس عمر میں مجھے خاون نے لاکھ روپیہ دیا، میں نے لاکھ روپئے کا قرآن کا کمرہ بنا دیا، بچے پڑھ رہے ہیں، دن رات میرے اوپر رحمت برس رہے. تمہیں خیال کرائے رانے تو سبحان اللہ پکواری تے مدہون وانتے حق مار دے وان پہ بنیو تھی میں جل سے ہون دے رہن دے مولوی آن دے رہن دے تو قابو تھی ہوئے سمجھے نا. یہ مہربانی کرو، اللہ سب کو شادیاں نصیب فرماوے. یہ نکاح کے حصے ہے، اس کے بغیر نکاح نہیں ہوتا. کنواری لڑکی ہو تو اس سے پوچھو، اس کو اختیار ہے. فلاں کا بیٹا، فلاں نام والا، یہ گواہ کھڑے ہیں وکیل کی حیثیت سے، اتنا حق مار ہے، تجھے قبول ہے؟ کنواری لڑکی شرم میں ہوتی ہے، ہنس پڑے، رو پڑے، سر ہلائے، خاموش ہو جائے. بیوہ ہو تو وہ خود بولے ہاں مجھے قبول ہے. ان تو رسیلوں والی دا پتہ نہیں، میں تو سراکی علاقے جانا، خاص کر گرمی جڑی شادی ہوئے، جڑی کنوار ہوتی ہے، دلہن کہتے ہیں نا اس کو، اندے اتنے لو بڑھڑیا اتنے چڑھیا پیا ہوں دے. بندے پوچھنا دین ابا تیرا نکاح ہے فلانا بچہ فلانا، او کنوار نظر بھی آن دی بڑھڑیا آن دین، ہاں بس قبول ہے بڑھڑی مرے کو تیرا نکاح چندہ پہ بس ہاں بہا پہ. دلہن کا پتہ ہی نہیں ہے، وہ بڑھیا قبول کر رہی ہے. خیال کتا کرو بھائی، عجیب عجیب مسئلے ہیں. خدا نہ خاصتا کئی دفعہ لوگ ہمارے پاس آتے، مول صاحب وہ تین دفعہ اس نے لڑکے طلاق کہہ دی، بس ختم ہو گئی، طلاق ہو گئی، خدا نہ خاصتا. بولا میں کو آ دیں مولوی صاحب کا حال تو سنو، یہ غصے چ آ گئے. میں کہ ماں باپ بات جی ہوں دیے طلاق، ہوں مطلب کیا ہے مسئلہ پوچھنے والا؟ اپنا جھگا تو میرے ہی بیٹھے مولوی کا جھگا، غصے میں کہہ دیا. یہ عجیب عجیب مسئلے ہوتے ہیں. نکاح بڑی نازک چیز ہے، اس کا بڑا احتیاط کرو. یہ قبر حشر کا معاملہ ہے، مستقل نسل کا معاملہ ہے، حلال حرام کا معاملہ ہے. اللہ سب گھروں میں خوشی نصیب فرما دے. میں قسم کھا کے کہتا ہوں، ہم یہودیوں ہندوؤں کی رسم میں پھنسے ہوئے ہیں. جس طرح بابا غلام محمد نے سنت کے مطابق سادگی سے جناب شادی بچے کی، اگر ہم یہی فیصلہ کریں کسی گھر میں جوان بیٹیاں نہیں ہوں گی. اللہ کے توکل پہ نکاح کرو، روزی کا انتظام اللہ کر دیتا ہے. قرآن کھولو، نبی محمد عربی کا نکاح پڑھو، نبی کے صحابہ کا نکاح پڑھو. میری 25 سال پہلے کی کیسٹ مشہور ہے، اللہ قبول فرماوے. عرب عجم بیرون ممالک میں میں نے سنی ہے شادی اور نکاح کے بیان کی. آپ نے سنا نہیں ہے، نبی علیہ السلام جمعہ پڑھا کے تشریف فرمائے، نوجوان صحابی حضور کے سامنے پریشانی کا اظہار کر رہا ہے، یا رسول اللہ روزگار نہیں ہے، گھر میں پریشانی ہے، پہلے اکیلا تھا اب شادی شدہ ہوں، پر بیٹی گھر میں ہے، کیا کہے گی، بھوکا پیاسا ہے. اس نے بات ختم کی، حضور نے فرمایا جاؤ نکاح کرو. دوسرا، صحابہ میں اور میرے آپ میں یہ فرق ہے، میں اور آپ ہوتے تو بحث کرتے، آقا میری بات سنو. نہیں، صحابہ کی عادت تھی جو بات ختم نبوت کی زبان سے نکل پڑی جان دے دی اس پہ عمل کرنا. عرب شریف میں اب بھی اللہ آپ کو عرب دکھائے، سعودی عرب تو پورا، میں نے یہ ابھی پچھلے مہینوں میں میں دبئی، ابو ظہبی، شارجہ، ام القوین، راس الخیمہ میں تھا، یہ سارے عرب میں نے گھومے ہوئے ہیں، سارے عرب ملک. جناب عرب میں زنا جرم ہے اور نکاح میں کوئی شرم نہیں ہے. پاکستان کی حکومت کوشش کر رہی ہے زنا کے اڈے کھلوا دو، اور نکاح کی بات کون کر سکتا ہے؟ تم کون ہو میری بیٹی کو نکاح کہنے والے؟ تو جناب اسلام میں زنا حرام ہے اور نکاح سنت ہے، حلال ہے. حضور نے فرمایا جاؤ نکاح کرو. دوسری شادی، اس نے جا کے حق مار ادھار لی، قرضہ اٹھایا، کسی کی بیٹی کو خطبہ دعوت دی، نکاح ہو گیا. دوسری شادی، پہلے ایک تھی اب دو، پہلے سے بھی کام ختم. دوسرے جمعہ کے بعد یا رسول اللہ صلی اللہ، پہلے ایک بیوی تھی چلو دکھ سو کٹھے تھا، اب تو دو ہیں، دونوں بھوکی پڑی ہوئی، مزدوری نہیں لگتی. اس نے بات ختم کی، آمنہ کے لال نے فرمایا جاؤ پھر نکاح کرو. تیسرا، وہ تو صحابی تھا، صحابہ سوچتے نہیں تھے نبی کے فرمان، جا کے تیسری شادی کر لیا. حدیث میں آئے، تیسرے جمعہ جب آیا، جمعہ کے بعد محفل میں بیٹھا ہے، حضور کو دیکھتا جا رہا ہے، روتا جا رہا ہے، بولتا نہیں،
ختم نبوت نے پوچھا ما یبکی کا، ما بالوں کا، یا شاب کیوں روتا ہے؟ کہتا ہے لوگ غمی سے روتے ہیں، میں خوشی سے رو رہا ہوں، میں نے نبی کے فرمان پہ عمل کیا، اللہ نے میرے اوپر رزق روزگار کے دروازے کھول دیے، تین شادیاں ہیں، بکریوں میں دودھ ختم نہیں ہوتا، کھجور کا پھل ختم نہیں ہوتا، یا رسول اللہ چکی میں آٹا بھرا ہوا ہے، ہر طرف سے لوگ مجھے مزدوری کے لیے بلاتے ہیں، میں نخرے کرتا ہوں، جاؤں نہ جاؤں میری مرضی۔ یہ فرما دے میں روزگار کی پریشانی کا اظہار کرتا رہا، آپ شادی کا حکم فرماتے رہے، اس میں حکمت مصلحت کیا تھی؟ فرمایا مجھے جبریل امین نے بتایا ہے کسی عورت میں نحوست ہوتی ہے، کسی میں برکت ہوتی ہے۔ اب تیرے گھر میں اولاد بھی بہت، روزگار بھی بہت، ہاں جی دوسرا خیال کرا مدد مجھے شادی بگاڑ کر، یہاں تو جرم ہے، سمجھے نا؟ ہمارا مرکز مکہ مدینہ ہے، وہاں دیکھو 100 سال کا عربی پورا ہے، بیویاں 3 ہیں۔ تو سعودی میں رہنے والا بیٹھا ہو تو اس سے پوچھو، مکہ مکرمہ کا صوبہ ہے، آپ کی سلام والی تو شہر ہے، وہ چھوٹی سی بستی ہے، اس کا نام ہے الجموم، وہ مکہ مکرمہ کا ضلع ہے، ضلع مکہ صوبہ ہے، وہ ضلع الجموم چھوٹی سی بستی ہے۔ اس کا چیئرمین جو تھا، آپ چیئرمین آج کل ناظم عربی میں اس کو کہتے ہیں، عمدہ، میں اس کا مہمان ہوتا ہوں عربی کا جب بھی جاتا ہوں۔ تو جناب عمر اس کی 85 سال، بیویاں 4 تھیں۔ میں نے کہا یار مبارک تیری 4 بیویاں۔ کہتا ہے کیسا تقول میں تقول یا حاج یا متوا، کہتا مجھے پریشانی ہے کہ اللہ 4 کی اور اجازت دیتا، یہاں ہمارے مولوی بلے کو میں اس کا نام آپ کو بتا دیتا ہوں، 25 سال سے سندھ کا مبلغ ہے، ہر مہینے اس کی 4 بیویاں ہیں، 35 بچے، میں نام بتا، 4 بیویاں، جلسے بھی 4 کرتا ہے روزانہ، اس وقت رات کو 1 بجے جلسے سے فارغ ہوتا ہے، کہتا میں جا رہا ہوں۔ میں نے کہا سندھ ڈاکو داڑیا، کہتا بس چھوڑو، جس بیوی کی باری ہوگی وہ ناراض ہوگی، صبح جلسے میں ملتا، تم تو ایک سے بھی پریشان ہو، تویز لے رہے ہو۔ میں نام بتا دیتا ہوں، سندھ کا جمعیت کا عالم ہے، بڑا خطیب مبلغ ہے۔ میں نے اس سے پوچھا مولانا اتنے بچے ہیں، 4 بیویاں ہیں، مہنگائی کا ملک ہے، کہتے بس پریشانی ہے کہ اللہ 4 کی اور اجازت دے گا، اور کوئی پریشانی نہیں۔ سمجھتے نا کہ اللہ کہتا ہے عورت اور بچے کو تم نہیں کھلاتے، جس کا روزگار اللہ خود بناتا ہے۔ صحابہ کے نکاح پڑھو نا، حضرت جلیبی مشہور صحابی ہیں رضی اللہ، شکل کالی تھی، غریب تھے، بے روزگار، حضور کو دیکھ رہے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم پوچھ لیا شادی کی ہے، نکاح کیا؟ اس نے کہا نہیں۔ اتنا بڑا نوجوان ہے، تو جہاد کرتا ہے میری جماعت میں، شادی کیوں نہیں ہوئی؟ آقا میرا چچا ہے، بڑا حسین جمیل حسن اور پیسہ، اس کا کاروبار ہے بڑا، میں بے روزگار ہوں، بیٹی ہے، جوان بیٹھی ہے، لیکن میں غریب ہوں، شکل کا بھی کالا ہوں۔ حضور نے فرمایا میری موجودگی میں یہ کام شروع ہو گیا، جاؤ اپنے چچا کو محمد عربی کا سلام دو، میرا پیغام دو، بیٹی کا نکاح تجھ سے کر۔ دوڑتا ہوا آیا، چچا کے دروازے کو بجایا، اندر سے پوچھا من بالباب، من دخل باب، من علی الباب؟ اس نے جواب دیا میں جلیبی، میرا بھتیجا ہوں۔ باہر نکلا، اندر گھر والے سن رہے تھے، چچا مجھے محمد عربی نے بھیجا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے؟ بیٹی کا نکاح میرے ساتھ کر لو، میں تو رشتے دار ہوں، بھائی کا بیٹا ہوں، بھتیجا ہوں۔ کہا بیٹا شادی اچھے نہیں ہوگی، گھر سے مشورہ کر لوں۔ ابھی اندر گیا، بیٹی بول پڑی، آپ کی زبان میں کہتے ہیں شرم ہے، کیا شرم ہے؟ کہنے لگی بابا اس کو خالی نہ بھیجنا، محمد عربی ناراض ہو گئے تو ہم تباہ ہو جائیں گے۔ علماء سناتے ہیں، بابا مجھے منظور ہے، میرے دل کا سرور ہے، تو نہ اس کے رنگ کالے کو دیکھ، مگر اس کے بھیجنے والے کو دیکھ۔ میں نے مانا کہ اس کی شکل ماند ہے، میں نے مانا کہ اس کی شکل ماند ہے، پر اس کے بھیجنے والا 14 کا چاند ہے۔ عورتیں فخر کریں گی، میرا نکاح اس نے کرایا، میری شادی اس نے کرائی، میرا رشتہ اس نے کرایا، بابا میں فخر کروں گی، یہ کالی شکل والا دولہا مجھے محمد عربی نے دیا۔ صلی اللہ، ہم تکلف میں پڑے ہوئے ہیں، جوان بیٹے بغیر شادیوں کے برباد ہو رہے ہیں، برائیوں میں، پیسہ ہو، روزگار ہو، کاروبار ہو، نوکری ہو، ہم کو ٹھیکیدار ہیں۔ نبیوں کے نکاح پڑھو نا، یہ شادی کا جلسہ ہے، پڑھو نا موسیٰ کلیم اللہ کو، تم نے پڑھا نہیں ہے؟ وہ پولیس والا مار رہا تھا وہ موسیٰ علیہ السلام کے رشتہ دار کو،
موسیٰ علیہ السلام نے کہا بھائی بات سنو مارتے کیوں ہو؟ اس نے کہا بس بچوں کو پتا نہیں داڑھی والے کو دیکھ کے پولیس والے کو جب بولا داڑھی والے جہان بھی وہاں بھی پتا ہے حکومت کے مخالف ہے. موسیٰ علیہ السلام آ کے یار میں تیرے کو پوچھتا کہیں قصور کیا ہے؟ پولیس والے جی کاوڑ دا تو پتا ہے وہ چڑھتا نہیں جو غصہ آ گیا موسیٰ کلیم اللہ جھیڑا پیا کھڑے بادشاہ تیرے خلاف نکل ون ہوں تک قتل کا موقع ترے سو روپے پتہ جلدی کر ٹائم بھی کوئی نہیں. موسیٰ علیہ السلام 302 کے پرچے کے معاملے لوٹا مسلح چادر تھوڑا سا سامان سفر کرتے کرتے ان کو پتہ ہی نہیں چلا کہ مصر کا بارڈر کہاں ہے مدین ملک کہاں ہے. داخل ہو گئے کھجورے بھی ختم پانی بھی ختم قرآن آدھے نبی کو بھوک بھی لگتی ہے ترے ایک ذات ہے جنگ بھوک پیاس سا کو کھوا کے خوش تھی. ابھی دسمبر میں بو کی سردی میں بارش شروع ہوئی جلسے تھے نا بیٹھے ہوئے تھے ہم گھر میں سوچ رہے تھے یا اللہ یہ دسمبر میں سردی میں پھر بارش. پھر بعد میں مجھے سمجھ آیا پورے پاکستان میں جہاں نہریں نہیں ہیں جہاں دریا نہیں ہے پورا لیا بکھر جاؤ ڈیرا اسماعیل خان بنو چکوال پنڈی پشاور اسلام آباد کراچی پتھروں پہ لوگوں نے گندم پتھروں پہ گندم. دریا ہے نہ پانی ہے نہ نہر ہے اللہ گندم زمین سے نکل رہی ہے اور اللہ آسمان سے انزل من السماء ماء. سردیاں یا گرمی ہے چاروں صوبوں میں اب بارش ہو چکی ہے. اللہ کہتا ہے مجھے مانے یا نہ مانے میری عبادت کرے نہ کرے مجھے پھر بھی یہ پیارے ہیں. انزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزق لکم. دو دفعہ بارش ہو چکی ہے زمین سے گندم نکل رہی ہے آسمان سے اللہ پانی لگا رہا ہے. سمجھے نا قرآن میں موسیٰ علیہ السلام وہ پانی بھی ختم کھجور بھی ختم سب کچھ ختم بھوک سے چلا نہیں جا رہا پہاڑوں میں بیٹھے ہیں دعا مانگ رہے ہیں رب انی کس کو پکار ہے بولو نا تو کوئی گال وارے نہ آوے تو مرشد کامل سارا داتا لاہور ہے بس داتا دا پھیرا رہے میں یہ پتہ نہیں ہے جو داتا قبر والا ولی بھی کس کا محتاج ہے. اس رب کی ہم توحید بیان کر رہے ہیں جو محمد کا بھی رب ہے. یہ قربانی کا مہینہ ابراہیم خلیل اللہ کا بھی رب ہے نبیوں ولیوں کا رب اور مالک اللہ ہے. افسوس ہے پاکستان کے لوگوں نے اللہ کو چھوڑ کر کٹھے تھی ونن بھیدا مال تیول جولے لا اللہ کا نام ہی ختم. سمجھے نا موسیٰ علیہ السلام بیٹھے ہیں رب بے. سارے کہو نا کیا انی لما انزلت الی من خیر فقیر. پہلے پارے سے آخر پارے تک موسیٰ کلیم اللہ پہاڑوں میں بھوک پیاس کی شدت میں کہتے ہیں اللہ مہربانی کر جو کھلا دے پلا دے میں تیرا فقیر ہوں. کس کا کس کا؟ آپ نے جنگل پہاڑوں کا سفر کیا نہیں بلوچستان کے پہاڑوں میں جاؤ. ابھی جلسے والا ٹیلی فون کر رہا تھا میں پریشان ہو رہا تھا کہ وہاں تو ڈگر ہی ڈگر ہے پانی بھی نہیں ملتا وہاں کیا جلسے پہ جائیں لوگ پیاس سے مر جاتے ہیں 50-50 میل تک پانی بھی نہیں ہے. ہر سال پاکستان میں بلوچستان اور بنو پشاور جرس میں خان کے میدانوں میں لوگ پیاس سے مر جاتے ہیں. ہمیں ٹھنڈا میٹھا پانی گھر میں کون پلا رہا ہے کون پلا رہا ہے؟ اللہ پانی کا حساب لینے پہ آئے تو کیا حساب دیں گے کیا حساب دیں گے ہم؟ اللہ اکبر کبیرہ الحمدللہ کثیرہ سبحان اللہ بکرتا واسیلہ. بستان اولیاء میں لکھا ہوا ہے ایک آدمی جنگل میں وہ راستہ بھول گیا چلتے چلتے پانی سے مر رہا تھا بس اب بیٹھ گیا کہ اب میری موت ہے اور جناب پانی نہیں تو ایک جگہ پرندے اتر رہے تھے آہستہ آہستہ چل کے وہاں گیا دیکھا کہ کنواں ہے پانی ہے پر ڈول نہیں ہے پیالہ نہیں ہے
اب تو پہلے سے بھی پریشان کہ اللہ پہلے تو پانی نہیں تھا, کنواں تو ہے, جول نہیں ہے, رسی نہیں ہے, بس اب بیٹھ گیا کہ اب موت ہے, اب مر جاؤں گا, چل نہیں سکتا ہوں, لب مل گئے. کتنے میں دیکھا کہ جنگل سے ہرن, ہرن جانتے ہو, ہرن کی جماعت نکلی, ہرن کی جماعت نکلی, ان کو پیاس لگی, کنویں پہ ہرن آئے, پانی کو دیکھا, پھر تمام ہرن جو ہیں پہاڑ کے جانور, ہرن شکار, پانی کو دیکھا, پھر اوپر گئے, پھر پانی کنویں سے خود باہر آ گیا. بس وہ آدمی سجدے میں گر گیا, اللہ معاف کرنا, مجھے تو تیری پہچان ہی نہیں, ہرن کو تیری پہچان ہے, انہوں نے پانی کو دیکھا پھر اوپر دیکھا, اللہ نے پانی اوپر دے دیا, نہ وہ ڈول کا محتاج ہے نہ پیالے کا محتاج ہے. لیکن ہمیں تو جناب یہ بھی نصیب نہیں ہے, ہم پتہ نہیں کیا کہہ رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں, شرک و بدعت کی تبلیغ کر رہے ہیں, اللہ کے ساتھ شریک کر رہے ہیں, اللہ کے مقابلے میں یا رسول مدد, یا علی مدد, یا پنچن, کعبے کے رب کی قسم ہے اللہ نیند نہیں کرتا ہمارے لیے, ہم تو ابھی سو جائیں گے, کھو جائیں گے. تو موسیٰ علیہ السلام دعا مانگ رہے ہیں, کس سے؟ قرآن میں ہے پہاڑوں کا اصول ہے, جہاں پرندے اتر رہے ہوں وہاں پانی ہوتا ہے, پرندے پانی کے لیے سفر کرتے ہیں, پانی پہ اترتے ہیں, سامنے دیکھ رہے ہیں موسیٰ علیہ السلام پرندے اتر رہے ہیں, موسیٰ علیہ السلام کو یقین ہو گیا یہاں پانی ہے, پانی کو پیئے, کھانا بھی اللہ کھلائے گا, پیاس سے جان جا رہی ہے. قرآن کہتا ہے نبی نے پہاڑوں کا سفر کیا, آگے آ کے دیکھا تو جنگل میں کنواں تھا, بہترین صاف شفاف چشمے کا پانی, پہاڑوں کا میٹھا صحت والا پانی کنویں میں جمع ہو رہا تھا, رسی لگی ہوئی تھی لکڑی کی ڈول بھی, اور سینکڑوں کی تعداد میں بکریاں جمع تھی, اور بکریوں کے چرواہے چار پانچ نوجوان, بھاری بھرکم چمڑے کا ڈول, اور جناب اون کا رسا بڑا موٹا, چار پانچ نوجوان رسا کھینچ کے, چرخی چلا کے, ڈول کھینچ کے بکریوں کو پانی پلا رہے ہیں. موسیٰ علیہ السلام خوش ہو گئے, پانی تو مل گیا, کھانا بھی اللہ کھلائے گا. جب پانی کے قریب آئے, قرآن کہتا ہے سامنے دیکھا, سامنے دیکھا تو وَوَجَدَ مِن دُونِهِمُ امْرَأَتَيْنِ تَذُودَانِ, بکریوں کو دیکھا, اور یہ یاد رکھنا, بکری رکھنا, بکریاں چرانا, بکریوں کا دودھ پینا, بکریوں سے محبت کرنا, بکریاں چلانا چرانا, یہ سارے نبیوں کی سنت. بس اب آپ تھک گئے ہیں, اچھا میں تو لوہے کا آدمی ہوں, کر دن کو بھی جلسہ کیا دریا خان, رات کو بھی ڈیرا اسماعیل خان, بارہ بجے تک کھپتا رہا, ہماری تو ڈیوٹی ہے, سمجھ رہے ہیں نا, کیا بیٹھا تھا میں بکریاں چراون, سارے نبیاں جی میرا چیلنج ہے, میرا دعویٰ ہے, علماء بیٹھے ہیں, یہ میرے دوست بیٹھے ہیں, میں قیامت تک ذمہ دار ہوں, باب آدم صفی اللہ سے لے جد الانبیاء, ابا ابراہیم خلیل اللہ, موسیٰ کلیم اللہ, عیسیٰ روح اللہ, اسماعیل ذبیح اللہ, سونا یوسف صدیق, مقدی مکاؤ, ساڑھے نبی سردار مدینہ, سرکار مدینہ, رحمت دو عالم, عظمت آدم, نبی محترم, سید الاولین, رحمت للعالمین, آقا و مولانا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میرا چیلنج ہے, میں پورے اعتماد سے قیامت تک اپنے بیان کا ذمہ دار ہوں, کسی نبی کے زلفوں پہ سر پہ اللہ نے نبوت رسالت کا تاج رکھا ہی نہیں, سلا والی کا مجاہدو نمازیو, جب تک اللہ نے نبی کو لاٹھی پکڑا کے جنگل پہاڑوں میں بکریاں نہیں چروائیں. یہ فلسفہ علماء سے پوچھنا کہ اس کی کیا وجہ ہے, کہ موسیٰ کلیم اللہ تھا 10 سال بکریاں چرائے کھڑے, 10 سال تو سدا منٹ تک رہو. یہ قاری خوشی محمد میرا یار ہے, قاری اکرم بیٹھا ہے, میں تھوڑے عرصے پیر بھی بنانا رہا, اے لقب میرے لکھی سن حضرت اقدس پیر طریقت, میں اپنا کارڈ چھپوا رہا ہوں, اپنا ایرانے کو پتا ہے, میری جماعت ہے ایک جاہل حافظ مولوی, ہوں تو قرآن ہی بھولے ہوئے, میں خالی مطلق اپنا کارڈ چھپا ہے, خطیب پاکستان, اپنے کارڈ ہم چھپائیں گے, میں خود لقب لکھ رہا ہوں اپنے, عارف باللہ پیر طریقت راہبر شریعت حضرت اقدس اطہر انبر انور شیخ کامل. جلے میں پیر بنتے آئی ہوں تو سب میں کو کہا حضرت تسا مسئلہ بیان کی تھا, تسا پیر بن گئے, پیر سنت دے پابند ہونے, اسد بکریاں چرا چرا تروٹ پہ ہیں, تسا بھی ذرا یہ رانے تو جنگ بن گئے, تمیز جلسے کرا لینا, یہ کاری خوشی نہ چلے سی, واہ بھائی واہ, حضرت بکرے کھاون واسطے نہیں, چلو میں تو اپنے حضرت بھی کھاوا, جیلے دیکھ سو کوئی نہ کوئی بیماری چڑھی, بلڈ پریشر تو لہن دئی نہیں, تھوڑا کھاوین تھا میری عمر سروس, پوچھو ایسے میں آج کا بندہ ہوں, تھوڑا کھاوین کو سروس کریں, محنت کریں, حضرت کو مڈی جو بہو تھی تو فرق ہی نہیں, سود دیا جڑیے, بس حضرت بھری بھری پیٹی باندھ اندر گھر بھیج دیو, بس خلیفہ دے سب, وہ تھوڑا جب میں کو دے ہوا, وہ تو خیال کریں مطلب کہیں حضرت کو آ کر مجھے بکریاں چراؤ, حالانکہ میں تو ثابت کر بکرے کے واقعات سنا, میں ساری رات ختم تھی ویسی, موسیٰ علیہ السلام زیادہ بکریاں چرن, انہیں واقعات زیادہ, ایک دن جبریل علیہ السلام تے موسیٰ علیہ السلام دی آپس سے بڑی محفل تھی ہے, پر میں موسیٰ علیہ السلام ساتھ نال اپنے بکرے کا سودا کریں دیو, جبریل امین پہ آ کے اللہ دے بکریاں کی نوسا کو اپنے دیو,
فائدہ پھر سے کہنا. بکرا کین گھنسوں کین جتنا گھنسوں اتنا دیسوں جتنا دیسوں اتنا کین گھنسوں بکری بات گھٹ سودا کرو. موسیٰ علیہ السلام کے ٹھیک میں اللہ جب بکرا گھن جا میرا اللہ گھن سودا کر. کتاب پڑھو موسیٰ علیہ السلام جبریل تو صحیح پاسے دیکھو پہاڑے والے پاسے دیکھو اللہ جب بکرا آنیا پہ موسیٰ علیہ السلام مجھے ڈٹھے آؤ سی سارے بکرا آ گئے اللہ والے سودا کرو. موسیٰ علیہ السلام دیکھے تب کوئی اکھ کنو ختم کوئی جنگے کرو لنگ کہیں ہڈیا نکلیا پہ اللہ جب بکرا موسیٰ علیہ السلام آ گئے میرے کو تو گھاٹا ہے اللہ جب بکرا ایویں جبریل امین آ گئے گال زبان تھی گئے پھر سو کہنا بس جلدی کرو سودا کرو. موسیٰ علیہ السلام پریشان یہ میں مونڈے تے کیڑی کیڑی چاہے تھا بکرے میں انہیں کہ بس یہ گال ہوں ختم ہے ہوں کلیمی کا وعدہ ہے ہوں بس جلدی کرو. جبریل امین آ کے جلدی کرو سودا کرو. موسیٰ علیہ السلام مجھے بابا یہی کہنا وہی کہنا بس میں یہ اللہ جب بکرا یہ بڑے پریشان چل میں تو پھنس گیا جی ڈاڈے پریشان تھے جبریل امینہ کہ بس تو پریشان وہ یہ اللہ جب بکرا یہ مری آل کے چنڈیا منڈیا یہ کیا ہے انہیں کہ یہ دیتے ہوئے تاری امت دیا سمجھے نہیں بھائی یہ تاری امت دیتے ہوئے جڑی بیمار تھی جی مجھے مولوی جو اللہ دینا بس قبول تھی. یہ بکریوں کے واقعات ہیں نبیوں کے. بکری چراون بڑا مشکل ہے. اللہ نے اس لیے نبیوں کو بکریاں چروائیں پہاڑوں میں. کوئی بکری جناب عربی نسل کی کوئی کسی نسل بکریوں کی نسلیں ہوتی ہیں آپ جانتے ہیں آپ کے علاقے میں لیل پوری بکری ہوتی ہے بڑی قیمتی بھائی والے وجہ ٹیڈی ہیں جی پہاڑی بکرا پر جناب یہ دیسی مختلف نسل بکریاں چرانے کے لیے لوہے کی ٹانگیں چاہیے. اللہ نبیوں کو اس لیے جنگل پہاڑ میں بکریاں چراتا ہے بکریاں چرا کے مضبوط ہو جاؤ تم نے ابو جہل ابو لہب جیسے مشرکوں کا مقابلہ کرنا ہے. بکریوں کے ریوڑ کو سنبھالو گے تو امت کے ریوڑ کو سنبھالو. کوئی حبشے کا بلال ہے کوئی صہیب روم سے ہے کوئی بکری کہاں سے ہے کوئی کلمہ پڑھے والا کہاں سے ہے پہلے ٹریننگ کرو. یا یہ نبیوں کی سنت ہے. موسیٰ علیہ السلام بہنوں والے تھے ان کی بہنیں تھی جوان بہنیں بہنیں یاد آ گئیں. قرآن کہتا ہے دیکھا بکریوں کا ریوڑ کھڑا ہے دو جوان سال لڑکیاں دونوں بہنیں اکٹھی بیٹھی ہیں یہاں جنگل میں کیسے بیٹھی ہو یہ نوجوان چرواہے جنگلی لوگ ہیں پہاڑوں کے تم کیسے بیٹھی ہو. قرآن کہتا ہے دونوں بہنوں نے کلیم اللہ کی زیارت بھی کی اور گفتگو شروع کر دی. قالتا عالم بیٹھے تسلیے کا سیرا ہے دونوں بہنوں نے بتایا لا نسقی لا نسقی لا نسقی حتی یسر الرعاء وابونا شیخ کبیر. وہ نوجوان اس سونے نوجوان ہم دونوں بہنیں ہیں ہمارا باپ بوڑھا ہے اللہ والا ہے سارے علاقے کو کلمہ سکھایا نماز سکھائی حلال حرام اب اتنا بڑھاپا ہے بابا چلنے پھرنے سے مجبور ہے بالکل بوڑھا ہے ہماری روزگار بکریوں کا دودھ بیچنا بکریوں کا دودھ بکریوں سے گزارا ہے باپ چلنے پھرنے کے قابل نہیں ہے پہاڑوں میں پانی نہیں ہے ہم عورتیں ہیں یہ جوان ہیں چرواہے بکریوں کے عورت کمزور ہوتی ہے مرد تکڑا ہوتا. بولو تو صحیح یہ پہلے دور کی گال ہے ہوں نا ہوں مرد ختم ہے عورتیں یا آج کل شادیوں کا سیزن ہے میرے پاس ایک ہی عذر ہے بس ابھی میرا گھر ادھر شجا آباد ہے رحیم یار خان تو صاحب بھی میرے گھر ہیں جتنے کارڈ ہیں میں برکت کے لیے جمع کر کے رکھ دیتا ہوں وہ ختم پھر دوسرے بول صاحب آپ شادی پر اے بابا جلسے کرو میں فارغ کوئی نہیں ختم بس واہ بول صاحب تمہارے جلسے ہیں لیکن جناب اب شادیوں کا سیزن ہے کہ ان شادی دا سامان جڑا ہے لڑکے دا تھوڑا ہوں دے لڑکی دا جہیز سامان زیادہ ہوں دے ایویں نہ پیچھے ہوں آج کل تو سویرے سلن والی بازاریں دکھائے زیور بنوانے صندوق گننی ہے کتنا سامان ہے پیچھے جوان جڑن او ہوٹل سے بیٹھے رہتے ہیں پھٹی وکی گنا وکیا عورتیں جانے تے شادی دا سامان جانے تے بازار جانے کیویں نہ تو تسا دسو تو کو پتہ لگ دے تو کو صندوق دا پتہ ہے جو صندوق دے کیا ریٹ ہے جڑی صندوق تو کو 3000 دی ملتی عورتوں کو بازار بھیجو 2500 دی کہنا آؤ کتنا فائدہ ہے. شام کو عورتیں ولجن جوانا کو دسے نکے دا پو نکے دا پو ایک کپڑا میں 17 روپے گز گھنیاں تے کو 17 دا ملیا
اگر کوئی نہ بھلا تھی بچا گئی تھی میرے کو تو 27 روپے لاویا اندر رشتہ دار بیٹھا ہے نا بازار سمجھی وہاں شجا باد جلال پور ہمارے شہر رانا جی ہے ایک آدمی نے میرا آواز سنا ٹھیک دار صاحب عورتوں کو کہا خبردار بازار میں جانا حرام ہے 2.5 گھنٹے مولوی حسانی نے آواز کیا ہے لانت پرستی ہے اصل بے غیرت ہے میں آپ سامان گھنا تھا عورتیں آگے بس شادی سے آپ بیٹھا رہی آسانی سے باندھا سامان گھنا وہ ضد کرتے پہلے سنارے کول کے زیور بناو سنا رہا کہ یار الہی بخش ہے تو نواں کم میں 17 سال تھی تو عورتیں جا رہے گی اج تو آن کھڑی کو پتہ لگ دے زیور کا اللہ جب عورتیں کو بھیجتے ہو نہیں نوجوان بڈھڑی کو دکان کا کیا پتا ہے وہ ایک آدھو ودی رہے گی واہ پاکستان واہ علامہ اقبال کہتا ہے وضع میں ہے نصارا تو تمدن میں ہنور وضع میں ہے نصارا تو تمدن میں ہنور یہ ہے مسلمان جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود انگریز کی بیٹی بھی بازار میں محمدی کی بیٹی بھی جوان بازار میں آپ کو پتا ہے یہ بزرگ بیٹھے ہیں پرانے جو دیوبندی بیٹھے ہیں ان سے پوچھو مجھ سے پہلے جو شجاع آباد سے خطیب مشہور تھا بادشاہ خطیب وہ قاضی ثانہ میں شجاع آبادی تھا آؤ شجاع آباد سے اب میں وہاں سے مشہور ہوں قاضی صاحب فرماتے تھے کتنے پاگل لوگ ہیں سالن پکانے کے لیے بازار میں جب گوشت خریدنے جاتے ہیں تو گھر کی عورتیں بھی کہتی ہیں گوشت ہے بوٹی ہے گوشت ہے ڈونگا لے کے جاؤ ڈھاکواں لے کے ونجو ڈونگا لے کے جاؤ گوشت کو بند کرنا ہے کوئی کتا نہ پڑ جائے کوئی گرج نہ کوئی کوا نہ بوٹی اٹھا لے کتا نہ پڑ جائے شاہ صاحب فرماتے ہیں کتنے بے وقوف ہیں پاکستان کے مسلمان آدھا کلو 3 پاؤ گوشت کو بند کرتے ہیں شاپر میں لفافے میں ڈھکنا دیتے ہیں کروڑوں روپے کی عزت کو بازار میں بھیج دیتے ہیں کروڑوں روپے کی عزت کی بیٹی کو ولی کی قبر پہ بٹھا دیتے ہیں یہ کتنے بدبخت لوگ ہیں اور آج تو پاکستان میں وہ بل پاس ہو گیا ہے جس نے خدا کے قہر کو دعوت دی ہے مولوی کیا کرے مولوی نے تو اسمبلی میں لڑنے کا حق ادا کر دیا ہے کبھی ایسا صدر دیکھا ہے مولویوں کو کہہ رہا ہے سرحد میں جاہل مولویوں کی حکومت مولوی جاہل حالانکہ میں نوائے وقت آپ کو پیش کرتا ہوں اس نے لکھا ہے اسمبلی میں جب بل کی بحث چل رہی تھی تو مولانا فضل الرحمان نے وزیر اعظم کو اور سپیکر قومی اسمبلی کو سامنے کھڑے ہو کے کہا آپ نے حدود آرڈیننس کی بحث چھیڑ دی ہے کیا مصیبت ہے آپ کو یہ تو مولوی علماء کا کام ہے آپ کو پتا ہے انہوں نے کہا نہیں دیے مولانا نے کہا بس میں لکھ کے دیتا ہوں وزیر اعظم اور قومی اسمبلی کا سپیکر قومی اسمبلی میں پوری دعائے قنوت سنا دو میں ابھی سیاست سے ریزائن دے کے جا رہا ہوں بھری اسمبلی میں مولانا نے جب کہا تو نوائے وقت لکھتا ہے وزیر اعظم کے جبین پہ پسینہ آیا سپیکر نے کہ مول صاحب دعائے قنوت کی بات چھوڑو گے اور بات کرو آپ نے اخباروں میں نہیں پڑھا آپ کے وفاقی وزیر تعلیم نے کہا ہے کہ خام خام مجلس عمل ہمارے خلاف تحریک اور یہ وہ بائیکاٹ اور لڑائی جھگڑا خام خام ہم نے تو سکول میں قرآن کی کلاس رکھ دی ہے پورا 40 پارا پڑھائیں گے وزیر تعلیم ہے وہ کہتے ہم مسلمان ہیں مولویوں کو چھوڑو وہ جو الاؤن سر ٹی وی کی تھی اس نے کہا وہ بیڑا غرق ساری دنیا دیکھ رہی ہے تو پاکستان کا وفاقی وزیر تعلیم کا قرآن کے 40 پارے نہیں 30 پارے زیادہ 36 پارے زبان تو پتہ ہی نہیں ہے پارے کتنے پیدا ہوئے لندن میں مرے کالج میں چلے امریکہ میں ان کو قرآن کا پتا ہے ہماری کوشش یہ ہے کہ نظام بدلو کسی کی عزت محفوظ نہیں ہے پاکستان میں جناب ہماری ناک کٹ رہی ہے زنا بھی کر رہے ہیں قتل بھی کر رہے ہیں عورتوں کی عزت محفوظ نہیں ہے قرآن کی عزت محفوظ ہوگی ہم نے کہا نظام بدلو انہوں نے قرآن بدل دیا میں نے دل کو بھی کہا اب بھی میں ہر جلسے میں دعا کرتا ہوں اللہ پاکستان کو عذاب سے بچا اللہ ان لوگوں کے جاگنے اور اس کے قرآن کو دیکھ کے ہمارے ملک میں عذاب نہ بھیجنا بات میں یہ کر رہا تھا کہ لڑکیوں نے کہا یاد ہے نا میری بات او نوجوان بابا برا ہے ہم بیٹیاں اللہ کی قسم میں تمہیں کھا کے کہہ رہا ہوں میں اللہ کی قسم قرآن کے سامنے جتنی بیٹیاں درد سے خلوص سے باپ کی خدمت کرتی ہیں میں اپنے گھر کی شکایت کرتا ہوں چلو میں آپ کو اپنے بیٹے دکھاؤں میں مولویوں میں بے وقوف مولوی ہوں کیونکہ میرے باپ کو بھی عقل نہیں تھا اس نے صرف مجھے قرآن حدیث پڑھایا میں بھی اسی کم عقل باپ کا بیٹا ہوں ایک جماعت بھی میں نے بچوں کو نہیں پڑھائی مدرسہ مسجد قرآن حافظ کاری میں قرآن سامنے رکھ کے کہتا ہوں اس سردی میں 2 بجے رات کو ابھی دروازے کو بجاتا ہوں بیٹے میرے ہیں بھی حافظ مولوی اور صرف دروازے پہ بولتا ہوں بیٹی فوراً نیند سے اٹھتی ہے ایک دفعہ نہیں باپ کے بلانے پر 3 دفعہ جی بابا جی جی اس سردی میں جناب میں سو رہا ہوں بیٹی کھڑی ہے بابا سو جاؤ نہیں بابا ہم نے نیند کر لیا ہے آپ کو چائے کی ضرورت آپ کو پانی کی ضرورت
بابا آپ کو ہیٹر جلا دیں، بابا آپ کی خدمت کریں، کعبے کے رب کی قسم ہے کسی کی بیٹی پہ ظلم نہ کر ورنہ تیرا حشر ہو جائے گا. آج اس سے پوچھ جس کی جگر کا ٹکڑا نکاح ہو کے جا رہی ہے، حالانکہ بیٹی نے کبھی ایسے کپڑے اور زیور نہیں پہنے جیسے دلہن کے موقع پہ پہنے ہیں، خوش ہونا چاہیے تھا، وہ دلہن بن کے جا رہی ہے. اماں بھی رو رہی ہے، باپ بھی رو رہا ہے، بیٹی بھی رو رہی ہے، بیٹی دوسرے کے گھر میں جا رہی ہو، پتہ نہیں آگے کیا بنتا ہے. کسی کی بیٹی کو تھپڑ نہ مارو، کسی کے بیٹی پہ ظلم نہ کرو، بیٹی بڑی مظلوم مخلوق ہے. اگر آج نبی علیہ السلام یہاں ہوتے تو میں آپ کو پوچھ کے بتاتا، اللہ کی قسم میں بخاری شریف کی حدیث میں دکھاتا ہوں، جب بیٹی پیدا ہوتی ہے جس گھر میں دو فرشتے آتے ہیں آسمان سے، جس گھر میں بیٹی پیدا ہوتی ہے دو فرشتے آ کے سارے گھر کو مبارک دیتے، مبارک تمہارے گھر میں رحمت آ گئی. میں سلام والی شکایت نہیں کرنا ناراض نہ تھی، میں اپنے گھر کی شکایت جگ دے بچو نا تسا جڑا سر جو بندے مشہور مولوی ہے نا تو کو سارا پتہ ہے، میرے بھی الحمدللہ ڈھیر سارے بال ہیں، میرے خیال 14 بال ہیں میرے، اجن درمیان ہے بوجھو میرے ناتھ خان چوزہ پڑھے لکھے آخر بچے دو ہی اچھے، ایک کالج میں ایک یونیورسٹی میں، گھر میں بالکل جیسے قبرستان کو. تجا منصوبہ بندی، ہم دیو بندی، بندی کا فرق ہے. ہم ایسے لکیر کے فقیر ہیں، ہمارے روزے والے محمد عربی نے فرمایا، میں حدیث پڑھ رہا ہوں، علماء بیٹھے خطبہ بیٹھے اسلام والے، قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم تزوج الودود الولود فانی مکاثر بکم الامم. ہمارے روزے والے نے فرمایا، میری امت والو ایسی نسل میں نکاح کرو بچے زیادہ پیدا ہوں، میں امت کی کثرت میں محمد عربی فخر کروں گا. ہم نے کبھی روزگار کی پرواہ نہیں کی، اللہ کہتا ہے جو بچہ پیدا ہوتا ہے میں اس کا رزق کا ڈپو کھول دیتا ہوں. اگر ہم منصوبہ بندی پہ عمل کرتے تو آج مدرسوں میں کون پڑھتا؟ آج ہم نے نبی کے فرمان پہ عمل کیا، جہاں مدرسہ کھولو طالبوں سے بھرا ہوا ہے. امریکہ کے مقابلے میں مدرسے والے جہاد میں بھرے ہوئے ہیں. بش اور امریکہ، برطانیہ کا وزیر اعظم سر جوڑ کے بیٹھے، یار اسلحہ ختم ہو رہا ہے، مولوی ختم نہیں ہو رہا، یار یہ تو بڑا مسئلہ ہے. سمجھے ملتان آپ جانتے ہیں نا؟ تو سمجھ نہیں جانتے، یہ لنڈن ہے ملتان. چلو تو میں دکھاوا ملتان دا گیلانی گردیزی قریشی خاندان وزیر مشیر، آپ کیسے جانتے ہو نا؟ یوسف رضا گیلانی ابھی جیل سے رہا ہوا ہے، یہ ضیاء الحق دور میں منصوبہ بندی کا وزیر بن گیا تھا، اور ذرا مجھے پتا نہیں تھا، میرے ایک جلسے میں پھنس گیا. یوسف رضا گیلانی بڑا لیڈر ہے ابھی پی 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 بی بابو، جلسے میں بیٹھا تھا. میں کہیں کو پوچھو جو منصوبہ بندی کا وزیر بنے، کہ منصوبہ بندی ہے بھی میں کہ قرآن کے اللہ دے فرمان دے خلاف. وہ بیٹھا جلسے یوسف رضا گیلانی ایم ایل اے بڑا پیسے والا، وہ کھڑا دی گا کہ مول صاحب میری توبہ میں وزارت چھڑے گا پیا، میں وزیر بنیا منصوبہ بندی دا، میری اپنی بیوی دے ترے پتر کٹھے، جاؤ یہ ملتان میں گیلانی کی کوٹھی میرے دفتر کے پیچھے ہے، اگر میری ماں بھی ابھی تینوں بیٹے جوان ہیں ان کو پہچان ہی کوئی نہیں سکتا. خانے والے ڈاکٹر کو نوکری ملی ہے، وہ سارا بھی لوگوں کو تبلیغ کرے، ٹیکہ لگواؤ، گولیاں کھواؤ، بچے نہ ہوئے، عورت کمزور ہو جائے، وہ ٹیکے تو گولیاں بچے بند، اون دی بیوی تو پانچ پتر کٹھے سجدہ میری معافی اللہ. حکومت تو پاگل ہے، ابھی بھی اربوں روپیہ خرچ کر رہے ہیں منصوبہ بندی پر. آبادی کا بہاؤ، اچھا آبادی کا بہاؤ کم کرو، تم ٹھیکیدار ہو، شکر تجا دے دے پیو. بابا انگریزی تعلیم مصیبت ہے، یہ عقل پہ فالج پڑ جاتا ہے. آپ کو پتہ نہیں ہے بچے اور پھر کلمہ پڑھنے والوں کے بچے، ان کے لیے تو اللہ رزق کے دروازے کھول دیتا ہے. میں سلام والی کو نہیں جانتا ہوں، جیسے جیسے بچے پیدا ہو رہے ہیں آبادی بن رہی ہے. پہلے آپ کے یہاں شوگر مل تھی، مزدوری تھی، یہ گنے کی ملیں تھی، اللہ زمینوں کو آباد کر رہا ہے، اللہ وسائل. اللہ فرمائے میرے قرآن کو نہ چھوڑو، روز ادھر ڈپو چلا رہے تھا تھوڑی تفصیل دکھائم کا نہیں مان ڈال. میں جہے دور جیل گیا قید با مشقت، فوج کے خلاف میری تقریریں، اور مجھے جناب جھنگ کی جیل، ملتان کی جیل، لاہور کی جیل، جیل اچ تھکو دو قسم دا حلوا ملتا، جیل اچ حلوا دیسی گھیو دا. جی وہ جڑے ذمہ دار وزیر مشیر میرے کٹھے ڈھکے پے، انہاں کی یار کمال ہے، اساں ڈھکے پے ایسا کو ناشتہ نہیں ملتا، مولوی کو جیل اچ حلوا. میں کہ تسا مولوی بنو ہر جا مزل پر، ہر جا پر مزل، یہ اللہ کی کمپنی.
سمجھے نا صحیح. قرآن کہتا ہے بچیوں نے کہا لڑکیوں نے دو بہنوں نے ہم دو عورتیں ہیں پانی کا ڈول باری بھر کم ہے یہ چرواہے پانی کھینچتے ہیں بچہ کچا پانی بکریوں کو پلاتی ہیں بوڑھا بابا انتظار میں ہے ہم پانی لے کے ہاں وہ میں حدیث سنا رہا تھا ان میں کو بدھے پائے نا ڈالے پہ کریں ہم حدیث شریف تھے جڑے گھر بچی پیدا تھی وہ دو فرشتے اندر مبارک دے وہ مبارک ہوئے اللہ دی رحمت آ گئی. میں اپنے گھر کی تو گال کرنا میرے گھر جدا پتر جب میں نا پتر میں دعا منگنا دو عورتہ نہ آویں پر ایڈی ہی نہیں ابھرن دینا جماتے جماتا بول سا پتر جمے میں کہ ہاں بول سا مبارک مٹھائی منگواؤ میں تو ایک ایک مہینہ میرے جل سے مٹھائی رہی میں گھر والے کو کیا مطلب نہ جمیا ہنے دسے بول سا کیا کروں عورتیں آ جائیں رشتے دار وادر پتر جی شاہ والی مٹھائی نہ کھو سو اچھا دھی جو جمے کوئی نہیں آ گیا ایک بڈڑی وہ بھی دوپہر بول سا نکی جمی مت دیا اچھا وقت تاری شکایت نہیں مت ناراض تھی میں اپنے گھر کی گال پوتر جمے مہینہ مبارک مٹھائی گھی جمے ایک بڈڑی وہ بھی دوپہر اچھا بات قرآن آ جائے یہ تو کافروں کا مزاج تھا میں قرآن پڑھ رہا ہوں ہوشیار ہو کے بیٹھے آفسکاری بیٹھے اللہ فرماتا ہے مکہ میں علاقے میں کافر ایسے کرتے تھے غیرہ بشیر احدہم بالانثى وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ يَتَوَارَى مِنَ الْقَوْمِ مِنْ سُوءٍ. اس کا ترجمہ یہ ہے کافروں کو اللہ کی پہچان نہیں تھی کلمہ نصیب نہیں تھا ان کے گھر میں جب بیٹی ہوتی تھی غم ہوتا تھا چہرے کالے ہو جاتے تھے بیٹا ہوتا تھا تو کھانے گانے خلاف شریعت خوشیاں. نبی علیہ السلام فرماتے ہیں جس کو اللہ نے بیٹیاں دیں بیٹیوں کی خدمت محبت نماز برقع قرآن دین پڑھا کے جس نے بیٹیوں کا نکاح کر کے شادی کی بیٹیوں کی تربیت والا میرا امتی میں چار بیٹیوں والا محمد عربی بحث میں دونوں کٹھے ایسے ہوں گے. حضور نے ایسے اشارہ فرمایا. آپ کو پتہ نہیں ہے نبی علیہ السلام کی تین بیٹیاں تو شہید ہوئی فوت ہوئی چوتھی بیٹی بطول جنت جس سے حسن حسین ہیں. حضور نے کتنی محبت کی کتنی محبت کی. آخر وقت تھا اماں عائشہ کے حجرے میں تھے ساری بیویوں کو دیکھا ہماری ساری مائیں کھڑی ہو گئی یا رسول اللہ کیا حکم ہے زمزم پلائیں دودھ موجود ہے دوائی کھلائیں. فرمایا نہیں کھانے پینے کا ٹائم نہیں ہے محمد عربی کی تیاری ہے. میری فاطمہ کہاں ہے میری فاطمہ کہاں ہے. اماں فاطمہ گھر میں قرآن کریم پڑھ رہی تھی رو رہی تھی جلدی بلایا گیا. فرمایا فاطمہ اسرائیل آیا بیٹھا ہے جبریل امین آئے بیٹھے ہیں فرشتوں سے گھر بھرا ہوا ہے ابے کی تیاری ہے تو گھر میں بیٹھی ہے تو سارا مدینہ نظر آئے گا ابا محمد نظر نہیں آئے گا. فاطمہ تزارا کی چیخ نکلی فرمایا نہ رو سب سے پہلے تیری میری ملاقات ہوگی. چھ مہینے حضور کی جدائی کے بعد فاطمہ تزارا زندہ رہی بڑی بڑی شادیوں میں عورتیں لے جاتی تھی مدینے میں بڑی کوشش کی فاطمہ تزارا کے لبوں پہ مسکراہٹ نہیں آئی. ایک عورت نے کہا ہماری بیٹی کی شادی ہے تو محمد کی تصویر بیٹی ہے خوشی ہے اور تو مغموم بیٹی ہے. فرمایا تمہیں پتہ نہیں ہے نیند میں بھی مجھے ابا محمد نہیں بھولتا مجھے خوشی اور مسکراہٹ ہوتی نہیں ہے. چھ مہینے بعد بی بی فاطمہ الزہرا بیمار تھی مولا علی دوائی لینے کے لیے گئے تھے گھر کی خادموں کو کہا جلدی پانی گرم کرو میرے کپڑے تیار کرو میری تیاری ہو گئی. مولا علی کو کہہ دینا مجھے معاف کر دینا میں نے ساری گھر کی بات کر دیا ہے مجھے کوئی غسل نہ دے میں محمد کی چوتھی بیٹی ہوں مجھے کوئی ہاتھ نہ لگائے غسل بھی ہو گیا کپڑے بدل کے چار پائی پہ لیٹ کے لا الہ الا اللہ محمد رسول. مولا علی آئے تو فاطمہ الزہرا پرواز کر چکی تھی. فرمایا صرف ان کو اتنا کہہ دینا کہ میرا جنازہ مدینہ منورہ میں جن کو نہیں اٹھانا میرے قد کاٹ پر کسی کی نظر نہ پڑے میرا جنازہ رات کے اندھیرے میں اٹھانا اور چار پائی پر اور کھجوروں کی وہ چھڑیاں ڈال دینا تاکہ محمد کی بیٹی کے جنازے کی چار پائی پر بھی غیر کی نظر نہ پڑے. اب تمہارے سرگودا میں سلہ والی میں محرم میں ساری رات جو عورتیں گلیوں میں بے پرد گھوم کے میراثیوں کے دوہڑے سنتی ہیں وہ بی بی کو مانتی ہیں حسن حسین کے کردار والی ہے. عیاش اور زمانے کے دوہڑے باز بدبودار ان کو کیا حق ہے پاک محمد کے پاک اہل بیت کا نام لینے کا. یہ ہے نبی کی بیٹی. سب سے پہلے بی بی فاطمہ چھ مہینے بعد فوت ہو گئی ابے محمد سے ملاقات ہو گئی.
بیٹی بڑی معصوم مخلوق ہے, بیٹی بڑی پیاری ہے, اللہ کی قسم جتنی بیٹی باپ کی خدمت کر سکتی ہے بیٹا نہیں کر سکتا. لیکن پاکستان میں ہر سال روزانہ میرا جلسہ سننے والے ساری زمین بیٹے کے نام کر دیتے ہیں, بیٹی بھوکی بیٹھی ہوئی ہے, بیٹے کو زمین لاٹ کر دی, بیٹا فلم دیکھ رہا ہے, بیٹا سگریٹ کھینچ رہا ہے, بیٹی بھوکی سو رہی ہے, پھر بھی ابے کا پیشاب پخانا صاف کرتی ہے. کبھی باپ کو یہ نہیں کہا تو نے مجھے زمین کا حصہ نہیں دیا, نہیں, رو بھی رہی ہے خدمت بھی کر رہی ہے. زمین لے کے بیٹا باپ کو دھکے دے رہا ہے, مکان میں بیٹھ کے کھانا کھا کے باپ کو بک رہا ہے. بیٹی بڑی مظلوم مخلوق ہے. اپنے نبی سے پوچھو حضور کو بیٹیاں کتنی پیاری تھیں. موسیٰ علیہ السلام کو غصہ آیا, چرواہوں کو کہا یہ کیا طریقہ ہے, عورتیں جوان بیٹھی رہیں, تم پہلے پانی پلاؤ, پہلے ان کو پانی پلانے دو, بیٹیاں ہیں, تم بیٹی بہن والے نہیں ہو. ان گال کو سمجھو, بندہ ہوئے مسافر تے مہاجر, اگو بکریاں دے چرواہے ہوئے تے وال ہوئے بھی داڑھی والا وال روب رکھے. وہیں آج صوفی صاحب, کبھی میں گاڑی میں بیٹھا ہوتا ہوں تو کنڈکٹر جس کو استنجے کا پتہ نہیں, اس کو پتہ نہیں میں مولانا ہوں, خطیب پاکستان ہوں, علماء مجھے بلاتے نہیں, داڑھی والے اور صوفی. میں کہ جی کوفی, ختم ہو گیا. جان کے صوفی حضور کی سنت کو دیکھ کے, حالانکہ داڑھی کا تو فرشتے استقبال کرتے ہیں, داڑھی والے دیکھ کے فرشتے خوش ہو جاتے ہیں. اتنے گئے گزرے دور میں محمد کی سنت کو گلے سے لگایا. اللہ اکبر. موسیٰ علیہ السلام آکھیا میاں عقل کرو, جوان دیاں بیٹھا رہا ہے, تسا پہلے پانی پلاؤ, شام تھی ویسی عورت ہے. انہیں میں آکھیا تو آکھو عورتیں دا زیادہ فکر, زیادہ درد, زیادہ خیر خواہی, تو آپ آؤ پہ ڈول چھکو, انہیں کیا پتا ہے کلیم اللہ ہے. موسیٰ علیہ السلام فرمایا ہٹ جاؤ ہٹ جاؤ. انہیں آکھے کمال ہے, بندہ مسافر ہے, بھکا پیاسا معلوم تھیندے, اسا پنج جوان ڈول چھکو ہے کلا. ان کو پتہ نہیں تھا کہ یہ کس طبقے کا آدمی ہے. نبی نبی ہوتا ہے جس عمر میں ہو, فرشتے نوکری کے لیے کھڑے ہوتے ہیں. پانچ کلو کا, دس کلو کا بھاری بھرکم ڈول ہے. وہ موسیٰ علیہ السلام کے رستے کو ہاتھ لائے, آپ بھریندا گے سکیندا گے بہر بھکا سکے نے. او بیٹیاں آؤ تم پہلے پانی پلاؤ, ہم مرد یہاں رہیں گے جنگل میں, عورتیں جائیں گے. قرآن کہتا ہے بس دوپہر کا ٹائم تھا, عورتیں آئیں ادھر پانی بھی پلاتی ہیں, کلیم اللہ کے چہرے کو بھی دیکھتی ہیں, ایسا حسن تو ہم نے دیکھا ہی نہیں. نبی حسین ہوتے ہیں. جی بھر کے پانی پلایا, مشکیزیاں بیٹیوں نے بھری, بوڑھا باپ انتظار میں ہے, ابا کو بیٹی کا بڑا فکر ہوتا ہے. جناب پہلے تو روزانہ عصر کو سورج غروب ہونے کو آتا تھا, پھر بیٹیاں آتی تھیں, آج پہلی دفعہ بیٹیاں پانی بھر کے بکریوں کو پلا کے ظہر کے ٹائم درمیان دن میں آ گئیں. شعیب علیہ السلام نے پوچھا پانی نہیں پلایا جلدی کیوں آ گئیں, بابا کبھی اتنا پانی جی بھر کے نہیں پلایا جتنا آج پلایا. مشکی جی بھی خوب بھری, صاف ستھرا پانی, پہلے تو بچا کچا ہوتا تھا, کس طرح کوئی نلکا کو ہاؤس ٹوٹی مل گئی, نہیں وہی کنواں ہے وہی ڈول ہے. لیکن مسافر دیکھا ہے نوجوان, ہم نے ایسا جرت غیرت والا حسین نہ دیکھا ہے نہ سنا ہے. حضرت درخواستی رحمت اللہ علیہ ایک شعر پڑھتے تھے, قدر زر زر گر بدانت, یہ فارسی والے علماء, قدر زر زر گر بدانت, قدر جوہر جوہری. شعیب علیہ السلام بچیوں سے علامات سنتے گئے سنتے گئے, سمجھ گئے کوئی عظیم آدمی آ گیا ہے ہمارے وطن میں پہاڑوں میں. بچیوں سے پوچھا کہاں گیا, وہ کہاں گیا نوجوان, بچیوں نے بتایا فسقا لہما. علماء غور فرمائیں, لوگوں کو ترجمہ بتائیں, بابا فسقا لہما ثم تولا الى الظل فقال رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر. بابا نوجوان ہے تو مسافر ہے, اس بھوکا پیاسا معلوم ہوتا ہے, لبوں پہ خشکی ہے, تھکاوٹ ہے, پانی پلا کے ہمیں بکریوں کو پانی بھر کے واپس درخت کے سائے کے نیچے بیٹھ گیا, نہ بتایا نہ ہم سے پوچھا. شعیب علیہ السلام نے فوراً مشورہ کر لیا, میں بوڑھا تھا, میرا یہاں کوئی برادری کا خاندان کا بندہ نہیں ہے, بیٹیوں میں سمجھ گیا ہوں, اللہ نے میرے گھر کو عظیم انسان بھیج دیا ہے, میں بوڑھا ہوں کہاں جاؤں, میں تمہارا رشتہ اس سے کروں گا. بیٹی کو باپ جس کے پیچھے نکاح کر دے, بسم اللہ پڑھ کے جا رہی ہے,
باپ کی عزت رکھوا رہی ہے، تھا جلدی اس کو بلاؤ۔ ایک بہن کو کہا تو یہاں کھانا پکا، دوسری کو کہا جلدی کر وہ مہمان نکل نہ جائے، بڑا قیمتی انسان ہے، اس کو بلا کے لے آؤ۔ قرآن کہتا ہے لڑکی آ رہی ہے کلیم اللہ کو بلانے کے لیے، لڑکی چل رہی ہے، قرآن اس کی رفتار کو قرآن بنا رہا ہے۔ اللہ کہتا ہے جب وہ آ رہی تھی کلیم اللہ کو بلانے کے لیے تو تمشی علی استحیاء، ان بیٹیوں کو اللہ قیامت تک قرآن میں زندہ رکھ رہا ہے۔ اللہ کہتا ہے جب بیٹی پہاڑوں پہ چل رہی تھی میں اللہ دیکھ رہا تھا، اس کے پاؤں کے نیچے پہاڑ کا فرش نہیں بلکہ حیا کا فرش بچھا ہوا تھا، حیا کے فرش پہ سوار تھی۔ حیا عورت کا زیور ہے، لعنت ہو امریکہ برطانیہ پر، اللہ ان کو تباہ کرے۔ اس یونیورسٹی کالج اور وی سی آر نے بیٹیوں کی زندگی سے حیا چھین لی ہے۔ اکبر الہ آبادی رو کے کہہ رہا تھا وہ مائیں تھیں، وہ مائیں تھیں کہ جن کی گود میں اسلام پلتا تھا، وہ مائیں تھیں کہ جن کی گود میں اسلام پلتا تھا، کسی غیرت سے ایمان نور کے سانچے میں ڈھلتا تھا۔ وہ مائیں تھیں جو پیدا کرتی تھیں اسلام کے شیر، اب بھی مائیں ہیں جو بکتی ہیں بازاروں میں ٹکے شیر۔ سرے بازار زنا کے سودے ہو رہے ہیں اور حکومت پاکستان کہہ رہی ہے یہ روشن خیالی ہے، جہالت اور بے غیرتی کو روشن خیالی، یہی اندھیرا پہلے تھا۔ عورت کی عزت کوئی نہیں تھی، محمد عربی نے آ کے عورت کو گھر بٹھا، گھر کا ملکہ بنا، اور جناب بیٹی کو، باپ کو بیٹی کا مقام، نبی نے امت کو بتایا اماں کے قدموں میں جنت ہے، عورت کو بہن بنایا، بیوی کا حق بتایا۔ اب آج پاکستان میں بھی عورت کو کاروبار کا اشتہار بنایا جا رہا ہے۔ لا حول ولا قوۃ، آپ انگریز ملکوں میں جائیں ایسی مسجدیں، یہ آپ کی مسجد کیا ہے، انگریز برطانیہ امریکہ کی مسجدیں، ہانگ کانگ کی مسجدیں، سنگاپور افریقہ کی مسجدیں، لیکن وہاں مسجد سے نکلو مسجد کی دیوار پر سامنے عورت کا ننگا فوٹو، یہ جوتے کی ایڈورٹائزمنٹ ہے، یہ جناب زبانی عورت کا اشتہار۔ وہاں تو عورتیں روتی ہیں جب مسلمان عورتوں کا برقع دیکھتی ہیں، تو انگریز عورتیں پوچھتی ہیں یہ کیا ہے، عورتیں کہتی ہیں برقع ہے، یہ کس نے پہنایا، محمد عربی۔ وہ انگلش میں پوچھتے ہیں اب وہ محمد کہاں ہے، ہمیں تو سڑکوں پہ لوگ عزت لوٹ رہے ہیں کتی بلی کی طرح، وہ محمد کہاں ہے جو ہمیں بھی پردہ دے دے۔ اللہ اکبر، میں آپ کو پھر کہتا ہوں انشاءاللہ پوری دنیا میں نبی کی حلالی غیرت والی امتیں موجود ہیں، امت کی عورتیں موجود ہیں۔ جاؤ افغانستان میں، امریکہ نے لاکھ جتن کیے، ننگی عورتیں اتاری وہاں، لیکن 80% افغانستان کی پٹھان عورتوں نے نہ نماز چھوڑی، نہ برقع اتارا، نہ بال کٹوائے۔ ہر ہفتے بعد ملا عمر کا لیٹر پہنچ جاتا ہے، میں عمر زندہ بیٹھا ہوں، جس گھر نے برقع اتارا میں گردن کاٹ دوں گا۔ واہ عمر، تیرے نام کی کرامت آج بھی ہم دیکھ رہے ہیں، ملا بھی ہے عمر بھی ہے۔ تقاضا ہے، تقاضا ہے، تقاضا ہے کہ پھر دنیا میں شان حق ہویدا ہو، جہاں کے ریگزاروں میں کوئی فاروق پیدا ہو۔ یہ پوچھنا ہی فضول ہے کہ کہاں کہاں ہے عمر، یہ پوچھنا ہی عبث ہے کہ کہاں کہاں ہے عمر، جہاں جہاں ہے غیرت وہاں وہاں ہے عمر۔ سلام نہیں ہے ملا کو، پورا گھر شہید ہو گیا، اس سے امریکہ ڈر رہا ہے، برطانیہ ڈر رہا ہے، وہ جہاز اڑا رہے ہیں، ہماری مدد کرو، مدد کرو، مدد کرو۔ ملا عمر بیان دے دیتا ہے دعا کرو میں زندہ رہا تو 20 سال اکیلا امریکہ سے لڑوں گا۔ کہتا میں لڑوں گا، کل دہشت گرد کہتے تھے آج کہتے مذاکرات، دہشت گردوں سے مذاکرات ہوتے، واہ میرا اللہ کیا مدد کر رہا ہے اپنے یاروں پیاروں کی۔ قرآن کہتا ہے کلیم اللہ بیٹھے ہیں بھوکے پیاسے، درخت کے نیچے چلا نہیں جاتا، وہی لڑکی آ گئی، قالت، قالت، کہنے لگی ہو مسافر، ہو نوجوان حسن و جمال کا شاہکار، ان ابی یدعو کا، میرا باپ تجھے بلا رہا ہے، ہمارے گھر چلو۔ کلیم اللہ جلالی جذباتی پیغمبر تھے۔ اب آپ سارے جو بیٹھے ہیں آپ میں سے کوئی کہا کہ نہیں، میرا باپ تجھے بلا رہا ہے، میں تمہیں جانتا ہوں، نہ جان نہ پہچان، میں تیرا مہمان، میرا باپ بلا رہا ہے، تیرا باپ کون ہے میں جانتا ہوں۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا میں پتہ نہیں کہاں کا ہوں، تم کہاں کے ہو، یہ پہاڑ ہے، میرا باپ، میں تیرے باپ کو جانتا ہوں۔ لڑکی نے دیکھا مہمان شوخی والا ہے جلال، کہنے لگی ناراض نہ ہو، آپ مسافر اور بھوکے کئی دنوں کے معلوم ہوتے ہیں، ہمارا گھر ہے، کھانا پک رہا ہے،
باپ نے کہا بلاؤ لیا جزیا کا اجر ما سقیت لنا، تم نے پانی پلا دیا ہم ذرا کھانا کھلا دیں. موسیٰ علیہ السلام کہا چلو روٹی تو کھائیں، کئی دن سے روٹی نظر بھی آئی. کہا چلو. اب جناب چلنے لگے، لڑکی آگے موسیٰ علیہ السلام پیچھے. نبی کی غیرت اور کردار دیکھو، میں آپ کو تفسیر میں پڑھاتا ہوں، معرفت القرآن اٹھاؤ، دوسری تفسیریں اٹھاؤ. کلیم اللہ رک گئے. لڑکی نے کہا چلو. فرمایا کیسے چلو؟ جوان لڑکی میرے آگے میں پیچھے، میں غیرت کے گھر کا فرد ہوں. ہوں تو خیال کر میں تو سویرے بازار ونجو تو بیگم پاکو تو پیچھوں، میں تو سویرے دکھے نہ بندے وہ این ٹر دیے جی میں برق رفتار گھوڑی ٹر دی بھی ہوئے جوان پیچھو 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 تو آپ کو تو پتہ ہی کوئی نہیں سرگو دے چلو. میں تو آپ کو صاحب دکھا ہوں افسر، میں بڑے بڑے افسر کو دے دا، میرے کو بھی بوڑھے پائے، لیکن انہیں میں پتل دے دا ایک گنج، یہ کتوں بنوان ہے؟ پیسے والے اتنے گنجے کیوں؟ کسی کو پتہ لگ دے ایڑی والی لفٹی دی مار ہے، میدان صاف ٹھیک ہے. اب بوڑھے پتہ میرے کو آتا پہ یہ پتل کتوں بنوان چلو. میں تو آپ کو کرنل صاحب، جرنل صاحب، بریگیڈیئر صاحب، میں ڈائریکٹر صاحب، مسٹر صاحب، سسٹر صاحب، میں تمہیں ملتان کے میرا دفتر وہاں ملتان کینٹ میں، میں تمہیں دکھاؤں. بڑے افسر جو ہیں ان کو حکم ہی نہیں آگے چلنے کا، وہ پیچھے پیچھے، بچہ بھی اس بد نصیب کے ہاتھ میں اور بیگم آگے آگے جیسے مرشد چل رہا ہوں. تو میں کل لیا تیرا، تو جہاز سے اترا میں جہاز سے نہیں. بیگم بس بیگم سے بس کیا مطلب ہے؟ یہ سزا ہے خدا کی طرف سے. قرآن کہتا ہے میں نے کو حاکم بنایا ہے، اللہ کہتا ہے اس دے خادم بن دے. پیچھو پیچھو سمجھے نا، سارے عورتیں گھر بیٹھے ذرا نکلیں تو صحیح جنگ گھانا کپ جو انہیں انہیں جا عورتیں سویر نہ لا دین افسر صاحب کو دین گوشت میں خود لوں گی، تجھے کیا پتا تو کسائی دا کام کرن دی رہی ہے، تو گوشت بنا دی رہی ہے. ماشاء اللہ واہ تعلیم ہے تعظیم ہے. کلیم اللہ اڑ گئے رک گئے. تو جوان بیٹیا میں آگے چلوں گا تو پیچھے چلے گی. اس نے کہا جناب پہاڑوں کا راستہ ہے، تم ہماری بستی کو جانتے نہیں، پہاڑوں کے راستے میں نے دیکھے، پہاڑ کا راستہ آپ کیسے سمجھیں گے؟ فرمایا میں کروں گا، پیچھے آ جاؤ. لڑکی پیچھے آ گئی، کلیم اللہ آگے آ گیا. فرمایا یہ آسا ہے میرے ہاتھ میں، آسا جانتے ہو؟ سوچی ابھی رات جلسے میں میرا آسا گم گیا ادھر ڈیرا اسماعیل خان، آسا نبی کی سنت ہے. کہا میں آگے ہوتا ہوں تو پیچھے آ جا، میں آگے پکڑتا ہوں تو سوٹی کو پیچھے پکڑ لے، جیسے ڈرائیور سٹیئرنگ کو تبدیل کرتا ہے گاڑی راستہ بدلتی ہے، تو آسے کو پھیرتی جا میں راستہ بدلتا جاؤں گا، اس طرح سے تیرے گھر پہنچیں گے. جوان لڑکی کے جسم پہ میری نظر پڑے میں پاک گھر کا فرق ہوں. اس طرح سے گھر پہنچے. قرآن کہتا ہے فلما جاءہ شعیب علیہ السلام بھی نبی، یہ بھی کلیم اللہ موسیٰ کلیم اللہ نبی، پہلی دفعہ بوڑھے بزرگ نے کلیم اللہ کی جوانی کو دیکھا، سلام کلام ہوا، کیسے ہو؟ وَقَصَّ عَلَيْهِ الْقَصَصَ. کلیم اللہ نے فرمایا میں مصر کا ہوں، بچپن سے فرعون سے میرا مقابلہ ہے، ابھی جھگڑا لمبا ہو گیا، بندہ مجھ سے قتل ہو گیا، میں نے تو ایک مکہ مارا چھڑانے کے لیے، پر اب 302 کا پرچہ ہے، میں وہاں سے نکلا ہوا ہوں، پولیس میرے پیچھے ہے، اس پریشانی میں ہوں. قرآن کہتا ہے بوڑھے بزرگ نبی نے کہا لا تخف، قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. گھبراؤ مت، تمہیں پتہ نہیں ہے وہ مصر کا ملک ہے، وہ حکومت بھی وہاں، پولیس بھی وہاں، یہ مدین کا ملک ہے، بالکل مطمئن ہو کہ یہاں رہو، تم نے رہنا بھی یہاں ہے. موسیٰ علیہ السلام نے رہنا بھی یہاں ہے، کیوں؟ ابھی بات ہو رہی تھی، یہ بوڑھے آدمی کی عادت ہے گال کو ذرا آخو نا لمبی کرن پہ، تو ایک بچی بولیے بابا میرے کو پتا مہمان بڑا جوشیلا ہے، مطلب اٹھی تو روٹی چھوڑتے بنے پڑے، مقصد بھی گال کرو. بات کاٹ کے نبی نے کہا یہاں رہنا ہے تم نے کیوں؟ قالت احداہما یا ابتی، او بابا جان، او ابا جی، استاجرہ ان خیر من استاجرت القوی الامین. بس میں نے بیٹیوں سے مشورہ کر لیا ہے، تم نے یہاں رہنا ہے، یہ میری دو بیٹیاں جن کی بکریوں کو پانی پلایا ہے، ان میں سے ایک بیٹی کا نکاح تیرے ساتھ کرنا ہے. قال انی اريد ان انکیہا کا احد ابنتی ہاتین. یہ نبیوں کے رشتے ہیں،
کوئی برات بولو تو صحیح بولتے سے خیال کرا مطلب شادی تھی وجہ کرن پائے ہوئے پہلے بستان تے برات تے وال پٹاخے اے بابا غلام مطلب میں صوفی ہے مولوی ہیں قاسی ہیں یہ کوئی شادی پٹاخے پھر مرد تھوڑے عورتیں زیادہ تین دن تک شادی والے گھر سے گانے کی آوازیں پہلے سے لعنت شروع ہے قرآن کے سامنے اب ان واقعات کو مسجد میں بیان کرنے لگوں میں قرآن کے سامنے فرشتے آئے بیٹھے لے کر اللہ دیکھ رہا ہے لاہور کا پچھلے سال کا واقعہ دیکھو ابھی اسی مہینے اخبار میں نہیں پڑھا ڈیرہ غازی خان میں پھٹی بکی شادی ہو رہی تھی اور پٹاخے بجا کے نمازیوں کی نماز خراب کی جا رہی تھی بوڑھے بزرگوں کا آرام بیمار کو تکلیف عورتیں بے پرد مرد عورت کٹھے سڑک پہ ڈانس کر رہے تھے نبی کی امت نکاح سنت ہے اور لعنت کے زنا کے گانے چل رہے ہیں مرد شراب پی رہے ہیں سگریٹ پی رہے ہیں بس اللہ کے قہر کو جوش آیا اللہ نے کہا کلمہ پڑھ کے اتنی بے غیرتی شادی پر وہ پٹاخہ جو مارا وہ بارود بن کے بم بن کے پہلے دلہن کے کمرے کمرے کو آگ لگ گئی ادھر عورتوں نے چیخو پکار کی دیوار گر گئی 35 لاشیں شادی کے گھر سے اٹھی آپ کی پوری حکومت وہاں پہنچی اور 50 آدمی ابھی تک شادی والے ہسپتال میں رو رہے ہیں نشتر ہسپتال ملتان میں اللہ نے کہا تم کیا سمجھتے ہو میرے سامنے تم اتنی نبی کی سنت کی بغاوت اور شادی پہ بدماشیاں میں شادی پہ جنازے نہ اٹھواؤں تو مجھے قادر رب بھی نہ کہے میرے بیان کا مشہور جملہ ہے سلام والی کے نمازیوں اللہ کو کسی کافر منکر مشرک پہ غصہ نہیں آتا اللہ کو کسی یہودی سکھ ہندو بنیے پہ غصہ نہیں آتا ہندو سکھ ڈانس کریں شراب پیئیں فلمیں دیکھیں زنا کریں اللہ کو کوئی غصہ نہیں آتا اللہ کہتا میں کیوں غصہ کروں قبر میں آئیں گے بتا دوں گا انہوں نے مجھے مانا ہی نہیں اللہ کو غصہ کلمہ پڑھنے والے بے نماز پر آتا جس لڑکی نے خاوند کو قبول کیا کہ مجھے قبول ہے میں اس کے نکاح میں ملک میں ہوں وہ اگر کپڑے استری نہ کرے وہ اگر خدمت نہ کرے بیوی اگر کھانا نہ پکائے پانی نہ پلائے شوہر کی بات نہ مانے وہ گولی پار کر دیتا ہے تو نے اگر میری خدمت نہیں کرنی تھی مجھے قبول نہ کرتی تو نے مجھے قبول کیا تو میرے ملک میں آئی اللہ کہتا ہے تم نے یہ بدماشیاں کرنی تھی تو کلمہ نہ پڑھتے ہو تم نے مجھے مانا تو مان کے میری بغاوت کرتے ہو میں تمہیں دنیا میں دکھا دوں گا کہ میں رب زندہ ہوں اللہ اکبر پیا والا شادی میں ہوندے نیندر تجھے نہیں سمجھ میرے خیال نیندرا ہاں پتر دی شادی ہے خوشی ہے جگہ پک جا پین اے بابے نے جگہ پکایا گھبراؤ نہیں تو تو کو کھوے سو انشاءاللہ میں دے دایا چاول پک دے پین اے ہے سنت اے دعوت اول نیندرا ہوندے بندہ روٹی کھاون ہے برادری دی پہلے ایک دروازے تے کافی کئی بیٹھا ہوندے ہوٹل تے روٹی کھا تے بعد پیسے برادری شادی تے پہلے ول حساب تھی بعد دیکھو ہاں فلانے کتنے دیتے ہیں جی اساں 100 بھر آیا سے نیندرا بزرگ بیٹھے نہیں صحیح باقی دا سارا دی نمازاں تے عالم تے جناب نعت خان رسول تے مداح رسول لیکن مذہب شادی برادری دی پیسہ قرآن حدیث والا دیونا نیندرے وچ کیا کروں مول صاحب آکھو نا کیا کروں برادری دا معاملہ میں آدھا بیٹھا دیوانی حرام گھنانی مجھے تو ٹھیک ہے لیکن آخو نا لیکن با مولوی کیا کرے وہ جوان کاپی صحیح بیٹھے والے حساب سے جی اسی اے بندہ جڑا ہے نا اساں کو 100 دے آیا سے نیوندرا اے 100 دا 100 دے گے یہ تو معلوم تھی اگوں برادری تو رہندا نہیں اے بندہ جڑا ہے اساں 500 دے آئے ہوں 100 اوتے رلا تے ودھا دتے اے برادری تو رہندے اے حساب جی ہوٹل دا حساب یہ شادی ہے مسلمانے دی ولیمہ جو ہے اندے تے زردہ پلا پکاونے تے مرغ تے بٹیر پیسے جو نہ ہون سود تے پیسے چاہتے پتہ تو لگے تو ساؤ میں حدیث پڑھے نا نبی سیدہ نکاح ساری اما ایک ساری اما تے جناب جمعرات نکاح تھے سارے صحابہ سمتن سبحان اللہ آکو تا اللہ اکبر نبی سیدہ دلہے دلہے گھوٹ بنے سارے صحابہ سمجھن نبی سے مشورہ بیٹھے کرنے بلال جی امنا دلال واہ بلال واہ کیا نصیب ہے تیرے کلے بیٹھے سنگ فرمایا میری شادی تو تھی گئے سویرے جمعہ ہی پڑھاونے تھے ولیمہ ہی کھواونے تھے پیسے ہی محمد عربی دے گھر کوئی نہیں پھر کیا کر ہوں کسی والے انہوں کی میں جی حکم ہوئے کیا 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 منظر ہوتی جلے بلال تے نبی سے مشورہ بیٹھے کرے سویرے جمعہ ہی تھے ولیمہ دعوت محمد عربی مشورہ کیا تھے
نبی سے فرمایا قرضہ ہن چیندے نہیں سے پہلے قرضہ کھڑے تو ایویں کری سویرے اذان دے بعد محلے اعلان کری مدینہ شریف سویرے بھائی جتنے لوگ وے ولیمہ نبی سیندا کیا کھوے سن سہی کول پیسے کوئی نہیں تے تہاڈے گھر کوئی ساگ ہے کوئی زیتون ہے کوئی ستو ہیں کوئی کھجور ہیں جیڑی کھاون پیون دی شے گھر پی ہوے جمعہ پڑھانا ہو او ہر کھاون پیون دا سالن روٹی اپنی اپنی چاہیے ہو او رلا ملا تے محمد عربی ہاتھ مبارک لے سن رل تے خاصو میں ولی میں محمد عربی یہ دین ہے یہ نبی ہے اور میں ساری رات تو واعظ کیتے رکھا تو سائیں کرے سو واہ مولوی صاحب واہ یہ گال ہے پیسے نو ہمیں سود تے قرضہ چھ سو دے گا پکے سو پتہ تا لگے اسی پتے میں پتے ختم ہو گئے شریعت کتنی پیاری ہے نبیوں کے نکاح دے بے تکلفی میں موسیٰ علیہ السلام نے کہا سہی مجھے پتہ ہے شادی کے لیے کچھ سامان کچھ تحفہ کوئی حق مہر میں تو مسافر ہوں یہ چادر کندھے پر ہے یہ سوٹی ہاتھ میں آئے کوئی چیز میرے پاس نہیں ہے شعیب علیہ السلام نے فرمایا تم میری بیٹی کا رشتہ قبول کر لو حق مہر میں طے کرتا ہوں سہی کیا حق مہر ہے حق مہر یہ ہے علی ان تاجرنی ثمانیہ حجج فَإِنْ أَتْمَمْتَ عَشْرًا فَمِنْ عِنْدِكَ فَإِنْ أَتْمَمْتَ عَشْرًا فَمِنْ عِنْدِكَ وَمَا أُرِيدُ أَنْ أَشُقَّ عَلَيْكَ حق مہر میں یہ طے ہے یہ بکریاں میرے ہیں نا بکریاں تو سا یہ حق مہر لکھ دیو 8 سال بکریاں چرے سو کتھے تو سا شہری 8 دی تے چراو نبی بیٹھا 8 سال تے نا موحد نکاح دی حق مہر 10 سال پورے تے کرو تا میں بکریا کرا میری کیسے شیز آباد میرے محلے جب تو رشید ہے وہ شادی کی تھی نویوں میرا یار ہے میں تو کل محلے داری تھی کیا بیٹھا بس مول صاحب واہ یاری ہے نہ تو نکاح پڑھائی نہ آواز سنائی میں کال وہ سورا ہوں منج ہی رکھتا منج بڈھا بندہ منج جو چھوٹ پئی ہے اے نوجوان اوپر عبد الرشید اوپر ایک گھا ایک منج ویندی پی میں کو مرے سن میں اٹھی اٹھی عبد الرشید سورا تیرا بڑھا ہے وہ منج بھج بھج تے ولا تے پکڑ تے سورے کو دیتی ہے ولا آن بیٹھے سارے محلے لے دوچار نوجوان بیٹھے آن عبد الرشید ٹھیک ہے شادی تک کی تھی بس سورے جا منجی اگو جواب دیتے میں کو آج جا کے منج ولایا ول آکے بھی اپنی بیٹھی گن منجی باپ ہے منجی ولایا تو سے خیال کرے مدہ سویرے سورے کو پانی پلاوان پائے وجہ مت جناب خدمت کرنا پائے ونجو حالانکہ علماء سے پوچھو ساس سسر کا حق کیا ہے کیا حق ہے جائیں اپنی جگر دا ٹکڑا تروڑ دے تیکو لیتے تیرے گھر کو بسائے لیکن نبی کہہ رہا ہے 8 سال حق مہر میں بکریاں 10 سال پورے کرو تو اب قرآن پڑھو موسیٰ علیہ السلام رو بھی پڑھے جواب دیا ستجدنی انشاء اللہ من الصالحین قال ذلك بيني وبينك ايما الاجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل حافظ قاری عالم بیٹھے پڑھو ساری سورت فلما قضى موسى الاجل وصار باهله انس من جانب الطور نارا قال لأهلهم قصوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تفطلون فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين کا ترجمہ چاہیے 10 سال سسر کی بکریاں چرائیں شعیب علیہ السلام کی خدمت کی فرمایا جب 10 سال پورے ہو جائیں اپنی بیوی کو لے کے چلے جانا مصر میں بس یہ تیری بیوی ہے بیوی ہو گئی بچے ہو گئے سفر کر رہے تھے اللہ وہ پہاڑ کیا خوش نصیب ہیں جہاں نبیوں کے قدم لگے جاؤ مکہ مدینہ کے پہاڑوں کو دیکھو وہ پتھر بڑی شان والے ہیں جہاں سے محمد عربی کے قدموں کی اصحاب محمد کی قدموں کی خوشبو مہک رہی یہ میں نے آیات یہی پڑھی سردی کا موسم تھا بیوی بچوں کو لے کے کلیم اللہ جا رہے تھے واپس ماں باپ کے گھر مصر میں سردی تھی جیسے اب سردی ہے جناب ٹھنڈ ٹھنڈ سے چلا نہیں جا رہا تھا بیوی بھی بچے بھی ٹھنڈ پہاڑوں کی سامنے آگ نظر آئی آگ موسیٰ علیہ السلام نے کہا تم ٹھہرو یہ آگ ہے آگ جلائیں سردی سے مر رہے ہیں چلا نہیں جاتا
بچوں کو کہا تم خیمے میں بیٹھو, میں آگ لے آتا ہوں, کھانا بھی پکائیں گے آگ بھی پھینکیں گے, مجھے ٹھنڈی سے پہاڑوں پہ برف ہے. تو سا تو ماں تھا, میں گھر والی کو آتا میں صحیح باندھا تو بھائی. کلیم اللہ نے کہا بیٹھو میں آگ لے آتا ہوں. قرآن کہتا ہے گئے تو ہرے بھرے درخت سے آگ نکل رہی ہے. نبی حیران ہو گیا, سوکھی لکڑی کو آگ لگتی ہے, یہ ہرے بھرے درخت سے آگ. ادھر سے آواز ہے, یا موسیٰ او میرا کلیم, انی انا اللہ رب العالمین. کلیم اللہ یہ آگ کے ذریعے تجھے بلایا ہے, یہ وادی پاک ہے, تجھے کلیمی کا تاج پہنانا ہے. جاؤ بیوی بچوں کو گھر میں بٹھا کے میری ڈیوٹی کرو, تو نبی ہے, اور جاؤ یا اللہ کہاں, اذهب الى فرعون انه طغى. اس کا تکبر عروج پہ پہنچ گیا ہے. جن سارے حضرات چھتے تھے کھڑے, سمجھے نہیں بے, کتا چھتا تھی بے, گولی مارو جان چھوٹ گئی, صدر چھتا تھی ملک گیا. بس کبھی مولویوں کو جہاد کو کہہ رہے ہیں دہشت گرد. ہمارا نام ہے انتہا پسند, جناب کا نام ہے اعتدال پسند. مولا فضل الرحمان نے ترجمہ کہ اعتدال پسند کا معنی ہے دنیا کے رجسٹرڈ بے غیرت, جن کو نہ ملک کی غیرت نہ دین کی غیرت. یا امریکہ سلامت ہے, اعتدال پسند یہ نام بنا دیا ہے. کبھی ایسا صدر دیکھا ہے, جلسے کر کے کرے مولویوں کو ووٹ نہ دو, یہ جتنا روکتا جائے گا ہم ووٹ لیتے جائیں گے. اسمبلی بھری پی مولوی نال, مولوی بھی دیکھ دیکھ کے ان کو پسینہ آ رہا ہے, اتنا مال کھا کے امریکہ دا. حضرت صاحب مکدے ملے سارے مولوی صاحب, یہ قرآن کی برکت ہے, سیاست ہے, سمجھے نا. اللہ فرمائے جاؤ, بیوی بچوں پہ آدمی پھنس کے کبھی دین بھی چھوڑ دیتا ہے, نماز بھی چھوڑ دیتا ہے. کلیم اللہ تجھے نبی کی بیوی نکاح میں شادی کرائی, ایسا نہ ہو کہ بیوی ان کو گھر میں بٹھاؤ اور فرعون کو میری توحید سناؤ. فرعون کو قرآن کہتا ہے موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا اللہ میں تو قتل کے مقدمے میں ہوں, وہ تو مجھے تلاش کر رہا ہے. اللہ نے کہا جاؤ, آپ کیا سمجھتے ہیں نبوت آسان ڈیوٹی ہے, یہ عزت آسان ہے, اس کے سامنے کھڑے ہو کے اس کو کہو تو رب نہیں ہے, رب میرا اللہ ہے. موسیٰ علیہ السلام فرمائے بس اے میں بچتا نہیں, پولیس پولیس نہیں بچی, میں خود سامنے بن کھڑا. لیکن نبی نبی ہوں دن. اللہ ہوں یاری جو ہے چلو ایک کم بیا چکر. اللہ فرمائے دسا ایک گال تھی نکے وادی ہے, اللہ ٹھیک ہے میں کو یقین ہے, الٹا ہو میری گرفتاری واسطے پولیس بھیجی بیٹھے, میں سامنے بنتے کو توحید سنا وا, میں کو یقین ہے پہلی ملاقات انہیں کمبیا کروا خی ہارون ہوا فہ منی لسانن فارسلہ معی انی اخاف ان یقتلون. آپ سمجھے نہیں ہے بات کو, آپ سمجھے نہیں ہے بات کو, قرآن کو سمجھیں. میں تفسیر میں دکھاتا ہوں, جب یہ دعا موسیٰ کلیم اللہ نے کی تو فرشتے حیران ہو گئے, عرش پہ خوشی ہو گئی. نبوت کا عہدہ آپ آسان عہدہ سمجھتے ہیں, بولو جی. عزت دیکھو کتنے ہزار سال ہو گئے, ہر گھر میں موسیٰ کلیم اللہ کی تعریف, لوگ فیس بھر کے حقانی مولوی کو ٹیلی فون کر کے موسیٰ علیہ السلام سناؤ. تم نے دیکھا ہے موسیٰ علیہ السلام کو, عیسیٰ علیہ السلام کو, تم نے دیکھا ہے ابراہیم خلیل اللہ کو, کتنے ہزار سال ہو گئے, عہدہ دیکھو ابھی تک مسجد میں تعریف ہو رہی ہے. اس سردی میں دنیا کو بٹھا کے اللہ تعارف کرا رہا ہے, اتنا بڑا عہدہ. لیکن کسی نبی نے آج تک بھائی کے لیے دعا نہیں مانگی کہ مجھے بھی نبی بنا دے میرے بھائی کو بھی, سمجھو نا گار کو کوئی منگ دے. میں تو کسی تبلیغی نہیں کہنا, صوفی نمازی ایک عام ریونٹ والا ہوں دے, ایک بے ہوش تبلیغی ہوں دے, یہ کوئی ہوش ہی کا نہیں. بس چھ نمبر ان کا امیر ایسا ہے, ان کا امیر کا نام ہے بھائی عبد الوہاب, وہ کمپیوٹر مولوی ہے. لوگ سو جاتے ہیں وہ نیند میں بھی, اللہ کو منا لو بھائی, بھی پورا دین آ گیا بھائی, اللہ کے مجنون ہیں. میں ملک کا سیاح آدمی ہوں, میں آپ کو بڑا نیک پارسا بڑا عبادت گزار دکھاتا ہوں. دوسرے بھائی کو اللہ نے عزت دے دی, اس نے بھائی سے رشتہ بھی نہیں کیا, اندر حسد کی بیماری, نیک میاں تے میرا پھرا. لیکن نبی کی قربانی دیکھو, اللہ مجھے بھی نبی بنا دے میرے بھائی کو بھی نبی بنا. اللہ نے کہا کیوں, ہارون تیرے بھرا کو نبی. اللہ سیاں میرا مقصد ہے
جو میں جلے فرعون کو سامنے کھڑتے توحید سنے سا وہ تو میرے کو کلیندہ ودے میرے تو قتل دا پرچا ہے میں این راستے آدھا میرے بھرا کو نبوت دے دے جو فرعون میرے کو قتل کر دے وے میرے کو قتل کر دے وے میں قتل تھی وہاں پیچھو میرا بھرا کھڑا ہوئے تیری توحید نہ مکے میں تو جیتا ہوں کہ دنیا میں تیرا نام رہے میں تو جیتا ہوں کہ دنیا میں تیرا نام رہے میں رہے نہ رہے پر تیری توحید کا جام رہے انی اخاف ان یقتلون اللہ نے کہا جاؤ بیوی بچوں کو بٹھا کے تم میری توحید کا کام کرو سارے قرآن کو پڑھو کلیم اللہ جنگل پہاڑوں میں فرعون کے سامنے کہہ رہا ہے فرعون عقل کر ہوش کر تو رب نہیں ہے رب سارے بولو نا رب کون ہے یہ جس ابے نبی کے قربانی کے مہینے میں بیٹھے ہو وہ روزانہ اس ابا ابراہیم علیہ السلام روزانہ اس عقیدے کا اعلان کرتا تھا میدان میں برادری میں ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ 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 رب العالمین لا شریک لہ لا شريك له لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين اب ایسے مسلمان ہیں نا نماز مسجد میں بکرا سمجھے نہیں تو سان او ملتان میں تو دکھاواں ٹرالی تے بکرا لوڈ کیا ویندے ڈول مراسی نغارے بینٹ باجا بکرا وی او بھی کہدے او یار فل سر تو وہابی تو سائیں دی دربار تے او مرے ولی دی قبر بکرے کوان دی ذبح خانہ ہے او سائیں بس اے سائیں دے ناں دا منیا ہویا یہ امت ہے ان کو سمجھاؤ جس نبی کی قربانی کی سنت دہرائی ہے وہ ابا اس کا عقیدہ یہی تھا نماز بھی ذبح بھی جینا بھی مرنا بھی کہ قرآن حدیث سن کے یہ نعت بناتے ہمارے دیوبندی شاعر اور ہمارے جمعیت علماء اسلام ولیوں عالموں کی جماعت ہے دنیا کی اس کا شاعر تھا امین گیلانی رحمت اللہ علیہ ہاں اس کا بیٹا بھی نعتوں میں ہے عاشق رسول تھا ہم نے جیل کٹھے کاٹی اور گیلانی صاحب کہتے تھے بس مل صاحب تمنا یہ ہے اسی مشن میں حضور کی تاریخ میں میری موت آئے تو جاؤ فیصل آباد سے پوچھو وہ جو ہمارا جلسہ کراتا تھا ہر سال وہ مولانا حمدانی بیان حسانی نعت گیلانی جمعہ رات کو بوڑھا سو سال کا امین گیلانی جمعیت علماء اسلام کا شاعر ماہر وہ مسجد میں آتے ہوئے سٹیج کی طرف نعت کی حالت میں فوت ہو گیا جمعہ کو جنازہ ہوا اس آیت کا ترجمہ کیا ہے گیلانی صاحب نے پہلی دفعہ میں نے نعت سنی گجراں والے میں 50,000 کا مجمع تھا میں سٹیج پہ آ رہا تھا اس بات کو 25 سال ہو گئے گیلانی صاحب خود بھی رو رہا تھا مجمع کو پڑھا رہا تھا ہر دم اللہ ہر دم اللہ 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 کر نور سے اپنا سینہ بھر کیوں جو سارے مقابلے دو پارٹین ایک پارٹی آدھی ہر دم یا رسول یا رسول یا نبی بھی پارٹی آدھی ہر دم علی علی فلی قرآن دینا کو سمجھاؤ ہر دم ہر دم ہر دم ہر دم اللہ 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 کر نور سے اپنا سینہ بھر اللہ نور السماوات والارض مثل نوره اس سردی میں صبح کو سورج نہ گرم ہو تو کیسے آپ کے کام ہو سورج جیسے گرم ہوتا ہے سورج کی روشنی میں نور کس کا یہ چودھری کی چاند ہے اس کی روشنی میں چودھری کے چاند کی روشنی میں نور کس کا یہ بجلی میں نور کس کا گیلانی صاحب کہتا ہے جیے تو اس کا ہو کر جی کس کا کس کا اب تو لوگ جی رہے ہیں قرآن کا دین کا ہوش ہی نہیں ہے میری فیکٹری میری فیکٹری میری گاڑی میری دکان میری بیگم دولت عورت بس جی نوکری نوکری میں نے اسامہ اور ملا عمر کو دیکھا وہ جیتے ہیں تو اللہ کے لیے مرتے ہیں تو اللہ کے لیے بیوی بچوں کو کہہ دیا ہمارا انتظار نہ کرنا اب ہم اللہ سے سودا کر چکے ہیں جن غاروں میں گھومتے ہیں وہ غاریں بھی ناز کرتی ہیں واہ اسامہ عرب کا عرب پتی تاجر چار بیویاں بچے
آج اس کی عزت دیکھو, جس گھر میں بچہ پیدا ہوتا ہے نام اسامہ. ان لوگوں نے دیکھا ہے, میں باوضو قرآن کے سامنے بیٹھا ہوں, میں جہاز میں بیٹھا تھا راول پنڈی سے چکلالہ سے جہاز اٹھتا ہے کراچی, میرے ہاتھ میں نوائے وقت کا میگزین تھا, میگزین کے پہلے صفحے پہ داڑھی پگڑی والا فوٹو اسامہ تھا, میں اخبار پڑھ رہا تھا, جہاز سے خاتون اٹھی برقع پوش, مولانا یہ فوٹو کس کا ہے؟ میں نے کہا اسامہ کا ہے, ذرا مجھے دے دینا. خاتون نے اخبار لے کے برقعے میں اسامہ کے فوٹو کو چومنا شروع کر دیا. میں نے کہا مائی مولانا یہ ساڈا مجاہد ہے, یہ ساڈا مجاہد ہے. میں باوضو بیٹھا ہوں مسجد میں, فیصل آباد جا رہا تھا میں ویگن میں, اس میں اخبار, وہاں بھی ایک عورت نے کہا مول صاحب یہ کیڑا کیڑا فوٹو ہے. میں نے اسامہ صدقے جاواں اسامہ, فیصل آباد کی عورت نے اسامہ کو دیکھا ہے؟ اللہ کہتا دیکھ میرے ساتھ یاری لگائی, گھر گھر میں اسامہ. واہ اسامہ جس نے پورے کفر کے دانت توڑ دیے, جن کو اپنی سائنس پہ ناز تھا وہ پریشان بیٹھے. تاری چھوٹی جی نوکری ہے دساؤ کو چھوڑن کو تیار ہے؟ دنیا پاگل کی وجہ نوکری نوکری کو چپڑاسی ہوئے کو سکول دی, امریکہ دا وزیر دفاع پتہ نہیں دا کیا نام ہا, سمجھے سے رمز فیلڈ امریکہ سپر پاور دا وزیر دفاع, وہ نوکری چھوڑ دیتی ہے. لوگ کہا کہ امریکہ کا وزیر دفاع استعفی دے دیا, کہتا یار بیوی کے تانے سے تنگ آ کے نوکری چھوڑ وزارت چھوڑ دیا. کیوں؟ وہ آ کے میں دفاع دا وزیر ہاں, سارے کو ایسا دور بھی نہیں سیارے, پاکستان کے دریا دا مچھلیاں دے دیا, پاکستان کے کیڑے مکوڑے دے دیا. میں سویرے ناشتہ منگتا میری بیگم میم ناشتہ چاہ دیے, ناشتہ بھی رکھ دیے. وزیر صاحب بڑی سائنس ہے, وہ چھ سات فٹ کا ملا اسامہ نہیں ملا تمہیں اب تک؟ ارے بیگم دے تانے کنو تنگ آتے میں وزارت ہی چھوڑ دیتی, یہ تمہاری سائنس ہے؟ انہیں نہ کو کون سمجھاوے جنہ دی یاری رب نال ہوئے انہ جا حفاظتا کون کرے؟ کافر جیدہ وڈا ہوئے اندھا ہے, اندھا ہاتھ مار رہا ہے, اندھے نبی نے کو کیا پتا ہے؟ انہیں کو کلمے تے قرآن جا اکھی ہوئے انتا رب سمجھ آوے. انہا نظام دیکھو تو یار بیٹھے غار وچ بیٹھے, سمجھ نہیں رہے تسا, تو یار غار وچ بیٹھے تے پچھو کافر ان سپر پاور کفر ابو جہل ابو لہب پورا مکہ پھیلا ہوا. انعام لے لو, $50,00,000 پاؤنڈ دوں گا جو اسامہ کو. سارے بھجے بھجے آئے پیچھے جلے جلے تھک پوندے, او جی اسامہ مر گیا ہے تسا جنازے چاہے؟ او چلا مرو یکے ٹبر سمائے تے جہاد سمائے, اسامہ مر گئے اور گھر دی لڑائی پی پی ہے. افغانستان والا اٹھ دے آدھے اسامہ پاکستان ہے, یہ آدھے ایسا قسم جائے افغانستان ہے, وہ آدھے نہیں تھے نہ اتھے ہی کتے. ان کو کون سمجھائے کہ سارا کفر اور کفر کی سپر پاور غار ثور کے دہانے پہ کھڑی تھی. ابو بکر کہتا ہے سانپ ڈس رہا تھا, بخار اٹھ رہا تھا اور مجھے غم نبوت تھا, میرے رونگٹے رونگٹے کپ کپا رہے تھے, میں کافروں کی بات میری جھولی میں تھی. اس کا منظر پیش کیا ہماری جماعت مجلس علماء اہل سنت کے بانی عاشق رسول پروانہ صحابہ مولانا عبدالشکور دین پوری فرماتے, جس طرح سردی کی رات میں فجر فجر لائٹ جلتی ہے, کوئی خوش نصیب عورت گھر میں, کوئی خوش نصیب مدرسے کا طالب علم, کوئی تہجد گزار اکیلے ٹیوب لائٹ کے نیچے جیسے قرآن رحل پہ کھول کے خوش نصیب اکیلا اکیلی بیٹھ کے, سارا شہر سناٹا سویا ہوا ہے, خوش نصیب اکیلے بیٹھ کے کبھی قرآن کی زیارت کرتا ہے کبھی تلاوت کرتا ہے. مولانا دین پوری فرماتے تھے غار ثور میں صدیق کی جھولی میں ختم نبوت کا چہرہ یوں کھلا کھلا ہوا تھا جیسے قرآن رحل پہ کاری کے سامنے کھلا ہوا ہے. صدیق کبھی نبی کے چہرے کی زیارت کرتا ہے کبھی تلاوت کرتا ہے. اللہ نے ہمیں وہ غار والی سنت بھی نصیب فرمائی. حفاظت دیکھو, ادھر تلواریں دولت اسلحہ سامان, ادھر اللہ نے کبوتری کو انڈا دیا, کبوتری کو حکم دیا. کبوتر کیا ہوتا ہے؟ جاؤ غار ثور, ککری ککر کا درخت نہیں ویکھا, ککر بھی کبوتری بھی مکڑی کا جالا بھی, سائنس ویکھو. صدیق اکبر کہتے میں باتیں سن رہا ہوں, پاؤں کو دیکھ لیتے تو ہمیں پکڑ لیتے. میں گھبرا رہا ہوں, محمد عربی تسلی دے رہے لا تحزن یا رسول اللہ, میں کیسے نہ گھبرا ہوں, خطرہ ہے مجھے, غم غمے ختم نبوت کا دشمن پہنچ گئے. فرمایا صدیق
دشمن کھپ کھپ کے تلاش کر کر کے ابھی پہنچے ہیں, محمد کا رب ہے. میں نے تو کہا تھا یہ ملا ہیں, ایک ہفتے میں ابھی ملا پہاڑوں میں چل رہے ہیں, نظر بھی نہیں آتے, لڑ رہے ہیں امریکہ کے ساتھ. پوری دنیا کہہ رہی ہے واہ جہاز تیرے ملا. اب جناب فوج اتاری ہے نیٹو, پھر ہو رہا ہے میٹو, جیسے وہ سور کھاتے ہیں نا, جس طرح خنزیر موٹا ہے وہ بھی موٹے ہیں. اب کہتا ہے بچاؤ میری نیٹی نیٹو فوج بھی ملا, سمجھے نا. اس کو پتہ ہی نہیں ہے جس کی یاری رب کے ساتھ ہو اس کا رابطہ بڑا مضبوط ہے, اس کی پاور بڑی مضبوط ہے. اللہ اسی سیزن میں ہمیں امریکہ کی ذلت دکھائے, برطانیہ کی شکست دکھاوے, اللہ اسرائیل کو تباہ کرے. پھر سمجھو مجاہد تو جوانی میں فوراً شہید ہو کے جنت میں جا رہے ہیں, ابھی ڈیڑھ سال ہو گیا اسرائیل کا وزیر اعظم پیشاب پخانے میں پڑا ہوا ہے, انجیکشن لگاتے ہیں نہیں مرتا, اللہ اس کو ذلیل کر کے مار رہا ہے. ایریل شیرون ابھی تک پڑا ہوا ہے جس کو ٹائم ہی نہیں ہوتا تھا, وہ تقریر لکھ کے بیت المقدس کے خلاف تقریر کر رہا تھا, تقریر میں اللہ نے سکرات ڈال دی, ابھی تک وہ مر رہا ہے. ڈیڑھ سال ہو گیا ہسپتال والوں نکال کے پھینک, وزیر اعظم کو اس کو ایسی بیماری ہے سارے لوگ برباد ہو جائیں گے. اللہ دکھا رہا ہے میں رب ہوں. یہ کیا ٹائم چاہیے ماشاء اللہ, میں سمجھے پونے یار رہے ہیں, بس بھی مہربانی کرو صبح بھی میں نے جلسہ کرنا ہے. ماضی رات جھل گئی, میں آپ کی محبت کا شکر گزار ہوں, اللہ بابا کو صحت عطا فرمائے, اللہ اس کے بیٹے کی خوشی میں خوشی فرمائے, اللہ اس کو سنہری مستقبل عطا فرمائے, اللہ برکتیں فرمائے. بس یار ہوں میں, مہربانی کرو تو سدے صوفی تھک دے نہیں تجھے, بس بس مولویوں کو پوچھ لو تھی, بس میں تھک گیا, مہربانی کرو بھائی تو سدا رام لال بیٹھے ہو, میں کوئی لوہے کی مشینری نہیں, کوئی ٹیپ نہیں چل رہی. ہلو پھر تم شادی کا جلسہ رکھو پھر کریں گے تمہیں پتا ہے. ابھی جناب یہ دعا کرنی ہے, جلسے کی دعا یہ ہے, بارک اللہ لکما وجمع بینکما بخیر, بارک اللہ لکما وجمع بینکما بخیر. جس نکاح میں جاؤ بارک اللہ لکما وجمع بینکما بخیر. حضور نے شادی میں نکاح میں دعائیں دی, اور انشاءاللہ یہ شادی اور جمعہ کا دن بابا غلام محمد کی دعوت پر آدھی رات جھل رہی ہے, اللہ کے پروانے اللہ کے گھر میں بیٹھے, اللہ یہی عقیدہ نصیب فرما. جو گیلانی صاحب کہتا ہے جیے تو اس کا, کس کا جیے تو اس کا ہو کر جی, مرے تو اس کا ہو کر مر, ہر دم اللہ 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 کر. اللہ کی قسم اللہ روح کائنات ہے, میرے تیرے اندر روح ہے, مولانا بیٹھے ہیں آپ بیٹھے ہیں بول رہے ہیں, روح پرواز کر گئی بس میت. پھر خطیب پاکستان ہے مولانا, نہیں دیا اٹھاؤ اب پڑھو اللہم اغفر لحیینا. جس طرح روح کے بغیر میت ہے جسم ڈھانچہ ہے, اللہ کے بغیر کائنات نہیں چل سکتی, اللہ روح کائنات ہے. یہ خوش نصیب ہیں جن کو اللہ نے بیٹا بھی دیا بیٹی بھی دی, ماں باپ کے ہاتھوں سے دولہا دلہن بن کے جا رہے ہیں. خدا کی قسم بے شمار گھر ہیں, جب بیٹا دولہا بنتا ہے یا اما نہیں ہوتی یا ابا نہیں ہوتا, بے شمار دولہے ہیں یتیم بن کے جاتے ہیں, بے شمار دلہنیں ہیں دلہنیں بنتی ہیں, نہ اما ہے نہ ابا ہے, ابا ہے تو اما نہیں ہے. تم نے خود سنا نہیں ہے جب بطول جنت فاطمہ زہرا کا نکاح تھا, اور نکاح کے گواہ کون تھے؟ صدیق عمر. نکاح مولا علی کے ساتھ, حضور نے حکم فرمایا علی اتنے دنوں سے میری بیٹی فاطمہ چوہان ہے نکاح کرو. اگر داماد کا جواب سنو یا رسول اللہ نکاح کے لیے حق مہر ضروری ہے, میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ خاتون جنت حق ادا کر سکوں, میں تو تسا ہوں تو آتما بس یہ شادی تھی گئی, جڑا حق ماری دے سکتا میری جی کو ٹکر کھوے سی بیٹھی ہے تو بیٹھی رہے, میں کوئی نوکری والا گلے سا مکان سامان. لیکن جس نبی کی ہم امت میں ہیں مدنی کریم کا کلمہ پڑھائے, حضور نے فرمایا علی جوان بیٹی میرے گھر میں ہے, کوئی قرضہ اٹھا کے چیز کوئی گروی رکھ کے قرض اٹھا کے فاطمہ کا حق مہر ادا کرو, رخصتی نکاح کرو, میری بیٹی تجھے روٹی کپڑے کے لیے پریشان نہیں کرے گی, بھوکی رہے گی تہجد نہیں چھوڑی. پڑھو بطول جنت کی سیرت, حضرت علی المرتضیٰ کا جو ہے وہ سارا سرمایہ جنگ کا سامان تھا,
نبی علیہ السلام کی جب وفات ہوئی ختم نبوت کے حجرے میں 9 تلواریں لٹکی ہوئی تھی. امت کو پیغام دے رہے تھے جب تک جہاد رہے گا کلمے کی عزت بلند رہے گی. میں سلام کرتا ہوں فلسطین کے عربیوں کو, میں سلام کرتا ہوں عراق کے اہل سنت کو جنہوں نے امریکہ کے دانت توڑ دیے, سلام کرتا ہوں طالبان کو, بوسنیا چیچنیا صومالیہ پاکستان کشمیر کے مجاہدین جنہوں نے 15ویں صدی میں محمد کے جہاد کے شعبے کو بلند رکھا. اللہ مجاہدین کو فتح دے رہا ہے, کفر شکست کھا رہا ہے. تو جناب کیا ہوا کہ وہ سامان لے کے جا رہے تھے, تیسرے خلیفہ سخیوں کے بادشاہ امیر المومنین مظلوم مدینہ, یہ 2-3 جن بعد جن کی شہادت کی تاریخ ہے, ابراہیم علیہ السلام نے قربانی دی بچے کی گردن جھکا کے, محمد عربی نے قربانی دی اپنے صحابہ کی گردنیں کٹوا کے. حضرت عثمان غنی نے پوچھا مولا علی جنگ تو نہیں ہے, یہ زرہ اور تلوار یہ خود یہ سامان کہاں؟ فرمایا حضور علیہ السلام تقاضا حکم فرما رہے ہیں, نکاح کرنا ہے حق مار کے, پیسے نہیں ہیں, یہ گروی رکھوں گا فلاں یہودی پیسے والے سیٹھ کے پاس. فرمایا جاؤ سامان واپس لے چلو, نکاح عثمان غنی کا ہو محمد عربی کی بیٹی کا, سامان اور حق مار عثمان غنی ادا کرے گا. صدیق عمر کے منکروں کو کہو سید کیسے بنو گے, اللہ کی قسم بی بی فاطمہ کے نکاح کے گواہ صدیق عمر ہے. اس طرح سے حضور نکاح فرمایا, بیٹی کا نکاح کیا, اللہ نے کتنا جناب اس میں برکت فرمائی. ہوں شادی کا زور ہے پاکستان ہے ایویں نا بھلا جی شادی ہے نا, شادیاں تڑا تڑ شادیاں سردی میں کیوں تھی پہ محرم آدھا پہ شادی بند. بھائی کیوں مولانا حق نواز رحمت اللہ علیہ جنگ ہر محرم کے جلسے میرے کو تاریخ لے لیا, میں آدم یار میں کو پولیس پابندی ہے جیل ہے وہ آدھا کوئی نہ بس جی زندہ بس وہ ڈر لگتا ہے جنگ بھی سے وہ میری 25 سال پہلے کی کیسے کاریہ کرم سے لے لو. مولانا توسوی نے میں نے 35 سال دلائل دیے, نبی علیہ السلام نے پہلی شادی پہلا عقد نکاح اما خدیجۃ الکبریٰ کے ساتھ محرم کے پہلے 10 دنوں میں, اسی طرح جناب بی بی فاطمہ الزہرا کا نکاح مولا علی کے ساتھ محرم کے پہلے عشرے میں, اسی طرح عرب میں جاؤ کئی دفعہ میں محرم میں بھی عرب میں گیا ہوں سعودی عرب دبئی ابو ظہبی, سال نیا محرم پہلا اسلامی سال کا پہلا مہینہ پورے عرب میں عربیوں کے گھروں میں شادیاں ہوتی ہیں, وہ کہتے ہیں برکت کا مہینہ ہے, کہتے ہیں نیا سال ہے بچوں کی شادی کریں گے محرم سے بچوں کے نکاح میں برکت ہو. وہ تو سبحان اللہ ٹھیک ہو لیکن محرم میں شادی بال. میں کہ تسا تو سننی ہو, انہیں کہ مول صاحب ٹھیک ہے نبی علی دا نکاح محرم میں تھے ٹھیک ہے, پر ٹھیک ہے تو بس لیکن یار لیکن کیا ایگزیکٹ میں کو آ کے مظفر گڑھ گال ساری ٹھیک ہے لیکن ہی جو محرم پٹ پٹ دا مہینہ لاہور بھی آگے کا پیٹو کے دا مہینہ یہ محرم کی عزت کی ہے, حالانکہ محرم رمضان شریف سے بھی پہلے فضیلت والا مہینہ تھا. اللہ تعالی سب کو بچیوں کی خوشیاں نصیب فرمائے. اے اللہ اکثر حافظ قاری عالم نمازی بیٹھے ہیں, اللہ جن کے گھروں میں جوان بیٹے بیٹیاں ہماری اولادوں کے سنہری مستقبل کے رشتوں کے اسباب بنا دے. اللہ اس بیان میں شادی میں دعوت میں تقریب میں اللہ اس بچے کو سنہری مستقبل نرینہ اولاد خدمت وفاداری محبت اللہ شادی میں نبیوں ولیوں والے نکاح کی برکت فرما دے. ان نرید الا الاصلاح ما استطعت وما توفیقی الا باللہ علیہ توکلت الیہ انیب واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین سبحانک اللہم سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك وجل ثناؤك وجل ثناؤك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. اے اللہ تیری مہربانی ہے مجھے بھی پہنچایا, اس جماعت کو بھی تو نے یہاں بٹھایا, اللہ روزانہ یہ اجتماع نصیب فرما. اے اللہ دیکھ مسلمان مسلمان ہوتے ہوئے شادیوں میں کیا کر رہے ہیں, گانا بجانا سگرٹیں شراب بے پردی بے نمازی. اے اللہ یہ بزرگ کتنا اچھا ہے شادی میں بچے کی خوشی میں ہمیں مسجد میں بٹھایا تیرا قرآن سنایا
تیرے نبیوں کا فرمان سنایا, اللہ اس کی اولاد میں برکت فرما دے, اللہ اس شادی میں ہمارے نبی علیہ السلام, ہمارے ابا آدم اور اما حوا, اور اے اللہ صدیق عمر عثمان علی حسن حسین اولیاء والے نکاح والے برکت فرما دے. اللہ ان کا بیٹا جو جوانی میں قبر میں اتر گیا اس کی قبر پہ اجر فرما دے. اللہ جس بیٹے کے لیے باپ دعا کر رہا ہے وہ بڑا خوش نصیب.